गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। एक नई एनर्जी के साथ इस दिन का आगाज। आज का दिन बहुत खास है। आज हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा किया जा रहा है और अभी सुबह का वक्त है और जिस तरह से वहाँ से विजुअल्स आ रहे हैं वो ज़ाहिर है ऐसे स्पिरिचुअल किस्म के मैं कहूँगा कि विजुअल्स होते हैं कि आप बड़ा कनेक्ट कर रहे होते हैं उस जगह से, यानी मैदान अरफात से, माउंट अरफात से, मस्जिद नमरा से। वो जो सारा एक माहौल होता है वो आप बड़ा उसको देख के कनेक्ट भी कर रहे होते हैं। आप हम सब दुआएं भी कर रहे होते हैं। इस दिन की अपनी एक फ़जीलत भी है, अपनी अहमियत भी है, ना सिर्फ इन तमाम अयाम की, यानी हज के अयाम की, द फर्स्ट 10 days ऑफ दिस होली मंथ, बट स्पेसिफिकली आज के दिन की अगर हम बात करें, यानी जब हज का रुकन आज़म अदा किया जा रहा है, उससे पहले हम जिस तरह से विजुअल्स देख रहे थे, जो दुनिया की सबसे बड़ी खैमा बस्ती आबाद होती है मिना में, वहाँ के विजुअल्स भी आ रहे थे। तो जितने मुसलमान, जितने आज़मीन हज इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं, लाखों की तादाद में मौजूद हैं। पाकिस्तान, इंडोनेशिया, दीगर इस्लामी ममालिक, जहाँ जहाँ से भी लोग वहाँ पर गए हैं, ख़ुद जो सऊदी अरब में मुसलमान रहते हैं, वो सब जिस तरीके से वहाँ पर हज की अदायगी के लिए इकट्ठे हुए हैं। और जिस तरह दो चादरों में, यानी जब मर्दों की मैं बात करूँ एहराम में, और इस तरह ख़वातीन का एहराम उसको डिफरेंट, तो जो सब एक ही तरह से बिल्कुल एक जैसे लग रहे होते हैं सारे, चाहे आपका ताल्लुक़ किसी मुल्क से हो, चाहे आपका ताल्लुक किसी भी इलाके से हो, सब बिल्कुल एक जैसे लग रहे होते हैं। वो कहते हैं ना, फर्क मिट जाता है हज के दिनों में, बिल्कुल फर्क खत्म हो जाता है। बिल्कुल शुएब, बराबरी आपको सिर्फ और सिर्फ दिखाई दे रही होती है। और यही मैसेजेस हैं, ये छोटे छोटे मैसेजेस होते हैं इन इबादात में, जो कि एक्चुअली बहुत बड़े होते हैं। इनका इम्पैक्ट आपकी सोसाइटी पे बहुत बड़ा होता है। सो ये मैसेजेस भी हमें लेने होते हैं, इनको, इनसे भी हमें सीखना होता है। बड़ी ज़रूरी चीज़ है। एट द सेम टाइम वो तमाम लोग, मैं कहती हूँ, जो कनेक्शन की शुएब बात कर रहे थे कि कनेक्शन हम सब कनेक्ट कर पा रहे होते हैं, तो जो लोग जिनको बुलाया उनसे वो तो हैं ही खुश नसीब कि अल्लाह की बारगाह में वो गए हैं। और यकीनन बड़े बड़े खुशकिस्मत खुश नसीब लोग हैं जिनको बुलावा आया और वो वहाँ पे गए और इस फरीज़े को सर अंजाम दे रहे हैं। बट जितने भी लोग, हम सब ज़ाहिर नियत रखते हैं, हम मुसलमान हैं, फ़र्ज़ है, हम नियत रखते हैं कि जब साहिब इस्तिताअत होंगे, बुलावा आएगा, तो हम लोग भी ज़रूर जाएंगे और अल्लाह सबको वहाँ पर बुलाए, सबकी इबादत को कबूल भी करे। बट हम भी यहाँ बैठ कर कनेक्ट कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा एक कनेक्शन होता है, टीवी पर देख रहे होते हैं, हम लोग भी एक तरह से महजूज हो रहे होते हैं, एक स्पिरिचुअल जर्नी पे हम सब गए हुए होते हैं। सो ये भी एक बड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होती है, बड़ी एक वो होता है ना कि आपको सुकून देती है, आपके दिल को सुकून देती है। तो हमारे बच्चे, मुझे याद है शुएब, बचपन में हम लोगों को टीवी ऑन करके दे दिया जाता था और हमारे पेरेंट्स, क्योंकि एक माहौल होता था घर का, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी है, कि जब भी मनाजिर दिखाए जा रहे होते हैं तो पूरा दिन बस टीवी ऑन करके देख रहे होते हैं कि क्या होता है, कैसे वहाँ पे हालात होते हैं, कैसे लोग वहाँ पर इस फरीज़े को सर अंजाम दे रहे होते हैं, कितने लोग वहाँ पर इस बार हुए, माहौल क्या है वहाँ का, इस बार के इंतजामात क्या हैं, इंतजामात क्या हैं। तो ये सारी चीज़ें हम देख रहे होते हैं, तो अपने बच्चों को भी ज़रूर दिखाएं। देखिए, हमने अपने बच्चों को एजुकेट करना है, हमने इस्लाम के करीब उनको लेकर आना है और हमारे बच्चों को पता होना चाहिए, जब एक माहौल घर में होता है तो हमारे बच्चे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे होते हैं। सो ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि आज अपने बच्चों के साथ खुद भी वो कनेक्शन डेवलप करें और वो कनेक्शन अपने बच्चों का अल्लाह के साथ भी डेवलप करवाएं। बिल्कुल ऐसे। और जिस इबादत की आज हम बात कर रहे हैं, यानी हज की हम जो बात कर रहे हैं, अगर इसके मुख्तलिफ पहलुओं की हम बात करें, एक रूहानी पहलू भी है, एक अखलाकी पहलू भी है, एक मौशरती पहलू भी है। जो फ़लसफ़ा है हज का, आज हम इस पर बात भी करेंगे और डिटेल के साथ बात करेंगे। चूँकि हम अक्सर ये बात करते हैं ना कि अच्छा रिविज़न होती है हमारी, स्पेशली ऐसे वक्त में जब ऐसा कोई इवेंट चल रहा होता है, और ये तो दुनिया का एक सबसे बड़ा इवेंट है जहाँ पर सबसे बड़ी गैदरिंग होती है। तो उस गैदरिंग से मुतालिक आज हम डिटेल से बात भी करेंगे। जो मैंने कहा ना, फ़लसफ़ा हज क्या है, क्या इसमें पैगाम पोशीदा है, क्या पैगाम अल्लाह ताला ने पहुँचाया है अपने बंदों के लिए। और सिर्फ वो तमाम लोग जो कि ज़ाहिर है नहीं जा सके इस फरीज़े के लिए, तो वो ज़ाहिर है अक्सर वो यही सोच रहे होंगे कि हम क्या कर सकते हैं। और इस हवाले से बहुत सारी बातें होती हैं कि ऐसे कर लें और ऐसे करें। तो आज ज़रा डिस्कशन को इसको भी हम ज़ेरे डिस्कशन कि हज के अयाम कैसे गुजारे जाएं, कि कैसे गुजारे जाएं, इख्तिमाम क्या हो, इसमें कौन सी दुआएं हों, कैसे आप इसको, वैसे तो हम हक अदा नहीं कर सकते, लेकिन जो कोशिश हमने करनी होती है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं सबीन। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो आज हम हज के इस दिन की मुनासबत से, वकूफ़ अरफा की मुनासबत से आज हम बात करेंगे डिटेल के साथ। रहिए हमारे साथ, ये है राइजिंग पाकिस्तान।
Film is one of the most powerful mediums we have. So at that time, when narrative was there, so it was because when you're dealing with space sciences, there were a lot of technical codes and language, which was a challenge for us. I was lucky that I had a great cast. Amna Ilyas was there, Danny was there, legendary Ghulam Muhyiddin Saab was working with us. میرے لیے it was a very interesting and new experience. I remember کہ موسم اس دن سردی نہیں تھی، لیکن کیونکہ ہماری شوٹ بہت لمبی تھی جس میں بہت زیادہ بارش تھی تو کافی ہیکٹک ہو گیا تھا. بٹ اوور آل اس فلم کو بنانے کا جو ایک ایکسپیرئنس ہے میرے لیے، آئی تھنک اٹس ویری میموریبل اینڈ دس فلم از گوئنگ ٹو بی ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ فار دی ریسٹ آف مائی لائف. جو ایکسائٹنگ پارٹ ہے اس پروجیکٹ کی وہ یہ ہے کہ اس میں مجھے ایک چھوٹا سا رول کرنے کے لیے بھی ملا ہے. فلم کے بعد بہت سارے ایسے ہی کہانیوں کے رستے کھلتے ہیں. یہ کہانی نہ صرف ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے بلکہ کچھ کرنے پر بھی مجبور کرتی ہے، جو کہ اس کہانی کا آبجیکٹو بھی ہے. To make a film that shows these issues in a very, very creative manner for the general public, and I wish the people will enjoy this production, and this will have a long impact on Pakistan and also on the film industry. Such initiatives should be on regular basis, and films on such topics should be made to educate audience and create awareness among masses. So looking forward to your response, and I hope you like the effort and you like the film and you enjoy it together with your families and friends, and give us the response. Cheers. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. آج کا دن بہت خاص، بہت اہم. جب ہم حج کے ایام کی بات کرتے ہیں اور حج کے رکن اعظم یعنی وقوف عرفہ کی بات کرتے ہیں تو آج وقوف عرفہ ادا کیا جا رہا ہے. لاکھوں عازمین حج اس وقت عرفات کے میدان میں جمع ہیں. کچھ لوگ مسجد نمرہ کے اندر، کچھ مسجد نمرہ کے باہر اور کچھ اپنے اپنے خیموں میں ہی، لیکن پورا جو میدان عرفات ہے وہ اس وقت بھرا ہوا ہے. وہاں پر عازمین حج موجود ہیں. اور جب رکن اعظم کی ہم بات کر رہے ہیں، اس دن کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کی اہمیت کی ہم بات کر رہے ہیں، آج اس سے متعلق ہم بات بھی کریں گے. حج یعنی جب ہم اس کی بات کرتے ہیں کہ اسلام کے 5 رکن، اس کا جو آخر رکن وہ حج ہے، اور وہ ہر مسلمان پر جو کہ صاحب استطاعت ہے اس پر زندگی میں ایک بار حج ادا کرنا فرض ہے. اس کا فلسفہ کیا ہے، آج ہم اس پر بات بھی کریں گے. اور بالخصوص آج کے دن کی جو ایک سگنیفیکنس ہے اس پر ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے مذہبی اسکالر اسامہ چترالی صاحب نے. سر السلام علیکم، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر پہلے تو آج کے دن کی مبارکباد کہ اتنا خوبصورت، اتنا پیارا، اتنا بڑا دن ماشاءاللہ. ایسے میں ہم ضرور چاہیں گے جب ہم حج کی بات کرتے ہیں فلسفہ حج کیا ہے، قرآن و احادیث کی روشنی میں اگر اس پہ روشنی ڈالیں. الحمدللہ الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم والصلاة علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے آپ لوگوں کو بہت شکریہ اس ٹاپک پہ بات کرنا. اور عمومی طور پہ فلسفہ حج جو ہے وہ اس کو اگنور ہم کر دیتے ہیں. بہت سی چیزیں اس کے ساتھ ہوتی ہیں، لیکن اس کا ایسنس میں سمجھتا ہوں جس کے فلسفے کی انڈرسٹینڈنگ اگر وہ ہو جائے تو جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بندہ اللہ کے راستے میں مطلب حج کے لیے نکلتا ہے اور اس کے اراکین کو صحیح سے ادا کرتا ہے، نہ وہ کسی کو گالی دیتا ہے، نہ وہ جھگڑا کرتا ہے، نہ وہاں تکبر میں آتا ہے اپنی عبادت پہ، تو اس کی واپسی ایسے گناہوں سے واپسی ہوتی ہے جیسے آج ہی وہ اپنی ماں سے جنا گیا ہو. تو انسان کو جسے کہتے ہیں اتنا بڑا اجر، باقی بھی عبادات ہیں، لیکن اس سے کہ انسان کے ایک نیو فیز آف لائف کا بگن ہونا اور اسٹارٹ ہونا وہاں سے ہوتا ہے. اور آج بہت سے لوگ اسی کی محنت میں وہاں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی باتوں قبول فرمائے. آمین. اور جو وہ دعائیں کر رہے ہیں، امت کی دعائیں کر رہے ہیں، اللہ اس میں ہمارا بھی حصہ ہمیں عطا فرمائے. تو بات یہ کہ حج کا جو فلسفہ اگر آپ دیکھیں تو اسلام اس وقت کے دور میں اور ابھی بھی قریب کے دور میں اگر دیکھیں، جب ہم گلوبل ولیج کا کانسیپٹ پڑھتے ہیں یا گلوبلائزیشن کا کانسیپٹ دیکھتے ہیں تو اسلام نے اس کو پہلے ہی ریگولیٹ کر دیا تھا. اگر وہ حج کی ایک تو عبادت کی حد سے آپ ہٹ کے دیکھیں، جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں آتے ہیں تو مختلف علاقوں سے مسلمان اکٹھے ہو رہے ہیں
ٹھیک ہے، مختلف لینگویجز کے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، مختلف کلچر کے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، اینڈ یہاں تک کہ جیسے قرآن میں آتا ہے، اللہ نے پہلے ہی اس کی اجازت لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، کہ تم اپنے رب کے فضل سے اس دن کوئی فائدہ اٹھاؤ، کوئی اس میں قباحت نہیں، یعنی کہ آپ کاروبار کر سکتے ہیں۔ تو پہلے لوگ اس طرح کے اپنے ڈیفرنٹ چیزیں، ٹریڈنگ کے ایلیمنٹس لے جاتے تھے، مختلف اپنی پروڈکشن کی چیزیں لے جاتے تھے، ایک طرح سمجھ لیں ایگزیبیشن بھی ہوتی تھی نیشن وائز۔ تو ایک گلوبل ویلیج کا کانسیپٹ جو ہے وہ اسلام نے بہت پرانا اس میں دیا، اور یہاں پہ جو ہے اب، اور وہ کیا تھا کہ یونٹی آف امہ کا جو ہے نا ایسنس ہے وہ برقرار۔ دیکھیں نا آج وہاں سب کا لباس ایک ہے، آج وہاں سب کا رہنا جانا ایک ہے، ان میں جیسے کہتے ہیں اگر کوئی یہاں پہ F6 میں رہتا ہے اور کوئی یہاں ڈوب کھبے میں رہتا ہے تو وہ آج دونوں ایک ہی جگہ پہ سوئے ہو یا ہوں گے، فقیر ہو، سب آج سب ایک ہی مقام پہ بیٹھ گئے ہیں جا کے، ٹھیک ہے۔ یہی آپ کی میری حقیقت ہے کہ کل آپ نے اور میں نے ایسے ہی اکٹھے ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اور میں اپنی زندگی میں کس چیز کے، اس میں دیکھیں نا اللہ تعالیٰ 3 چیزوں کو جو خاص الخاص فوکس کر رہے ہیں کہ یہ انسان نہ کرے۔ ایک زبان کا گناہ، ایک دل کا گناہ ہے تکبر۔ زبان گناہ کیا ہے کہ انسان کو برے الفاظ اور یہ نہیں۔ تیسرا ہے تکبر، فسق ہے، یعنی دل کا، کہ مطلب دل کے اندر تکبر ہونا، اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھنا، اپنی ہی چیزوں کو ٹھیک سمجھنا، ٹھیک ہے۔ یہ جدال یعنی لڑائی جھگڑا، یہی تینوں ایسی بیماریاں ہیں جن سے انسان جو ہے نا روز بروز لڑ رہا ہے۔ اور اللہ کہتا ہے اگر یہ 3 چیزیں، اور اگر آپ دیکھیں تو اسلام کی جتنی عبادات ہیں وہ ساری اللہ تعالیٰ نے اس کو کسی نہ کسی سوشل ایلیمنٹ سے کنیکٹ کیا ہوا ہے۔ جیسے نماز ہے، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک بے حیائی اور بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ اب یعنی کبھی اس ایسنس سے ہم نے نماز نہیں انڈرسٹینڈ کی یا پڑھنے کی کوشش نہیں کی۔ تو حج کا جو ہے کہ آپ کی ایک اسپریچول الائنمنٹ جو ہے جو ڈسٹرب ہو گئی ہے اس کو سیٹ کرنے، اور اس کو ریگارڈ لیس آف جو بھی آپ سے برا ہوا ہے اس کو ٹھیک کریں۔ ہاں البتہ اس میں ایک چیز، کیا آپ نے جو برا انسان کے ساتھ کیا کیا وہ بھی اس میں اللہ معاف کریں گے؟ میرا ایگزیکٹ ابھی کوشچن آپ سے یہی تھا کہ ہم نے بہت لوگوں کو سینسٹیو کوشچن، آئی ڈونٹ نو بٹ آئی ووڈ لائک ٹو آسک دس کوشچن بیکاز لوگوں کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو کہ چوری کا مال ہو، کسی کے پیسہ مارا ہو، ڈس آنیسٹی کے ساتھ وہ پیسہ کمایا ہو، ٹھیک ہے، آپ نے کسی کا ادھار دینا ہے لیکن اس کے باوجود آپ کے پاس وہ پیسہ موجود ہے، اس پیسے سے آپ حج کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، کسی کی دل آزاری کر کے جانا، کسی سے معافی مانگ کے نہ جانا، جس طرح آپ نے بتایا کہ نیو بورن بیبی کی طرح ایک انسان ہو جاتا ہے کہ اس نے کوئی گناہ جیسے نہیں کیا ہوا، وہ اس طریقے سے آپ کے گناہ چڑھ جاتے ہیں۔ سو کیا ایسے لوگوں کی بھی بخشش ہوتی ہے یا کیا کرائیٹیریا ہوتا ہے؟ میں چاہوں گی اس پہ تھوڑی سی کلیریفیکیشن۔ اصل میں کرائیٹیریا تو بڑا کلیئر ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ اللہ نے اپنا تو بتا دیا کہ میں ہر گناہ معاف کروں گا سوائے شرک کے، مطلب میرے مقابلے میں لا کے آپ کسی کو کھڑا نہ کریں۔ جیسے کہ مجھے اس دن ایک لڑکا ہے وہ مجھ سے سوال پوچھ رہا ہے کہ قضاء عمری کا کوئی اس کا ہوا، میں نے کہا آپ قضاء عمری کے بجائے اگر اپنی نماز میں سنتوں اور نفل کی پابندی کر لیں تو آپ کا کام ہو جائے گا۔ تو اس نے کہا جی کہ میں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قیامت کے دن ایک بندہ میزان پر آئے گا، اس سب سے پہلے جب اس کی نمازوں کو تولا جائے گا، نمازوں کو تولا جائے گا، فرض کم نکلیں گے، اللہ وہ کمی سنت سے پوری کرے گا، سنت نہیں ہوں گے نفل سے پوری کرے، اور پھر چاہے گا تو بخش بھی دے گا۔ یہ اللہ کا اپنا رحم ہے اور اس کی اپنی رحمت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ لیکن بات آ جاتی ہے حق کی، تو یہاں آپ دیکھیں ایک شہید ہے جو اللہ کے مطلب جتنے ہم نے دیکھے انعامات شہید کے قرآن و احادیث میں جتنا مقام بیان ہوا ہے کسی کا نہیں ہوا، یہاں تک کہ اللہ مطلب مقام یہ دے دیا کہ جنت جو ہے وہ تلواروں کے سائے میں اللہ نے بنائی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک کہ ایک شہید کو کہ وہ بلا خوف و خطر جنت میں داخل ہوگا، لیکن اگر اس پہ کسی کا حق ہوگا تو حق ادا کیے بغیر نہیں جا سکتا، جب تک وہ شخص معاف نہ کر دے، شخص معاف نہ کر دے۔ تو یہاں پر یہی ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں ڈس آنیسٹی ہے، یہ چیزیں ہیں، ہم نے کیا کیا ہے کہ ہم نے عبادات کو اور معاملات کو الگ کر دیا،
لیکن عبادات نہ معاملات سے اگر آپ دیکھیں تو اگر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، تو اس سے کیا مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بے حیائی اور برے کام ختم کرنا چاہتے ہیں نماز کے ذریعے. یہ حج کے ذریعے کیا ہے کہ میرے اندر جو کوئی اخلاقی برائیاں ہیں، دوسروں کے بارے میں نیچا سوچنا، اللہ تعالیٰ مجھے مطلب ایک محل سے اتار کے زمین پہ سلا کے غریب کا درد بھی بتانا چاہتے ہیں کہ یار وہ کیسے سوتا ہوگا جب اب تو میں جاتا ہوں حج دیکھتا ہوں، حج از ریئلی مچ فیسیلیٹیڈ. اس بار جو میں نے ویڈیوز دیکھی ہیں ابھی تو وہ عرفہ میں بھی انہوں نے جسے کہتے ہیں جبل رحمت پہ بھی پنکھے لگا دی ہیں. بالکل ایسے پنکھے کہ اس میں سے فوار نکل رہی ہوتی ہے، اور وہ جو پورا سٹاف اینڈ مینجمنٹ وہاں پر ہوتی ہے جس طریقے سے وہ ہر کسی کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اب یہ سوچے کہ آسان ہوا ہے پہلے ہوا ہے کافی. ٹھیک ہے، ہمارے جب بڑے جاتے تھے دادا جان اللہ بتاتے تھے کہ جب وہ گئے کہتے ہیں کہ کبھی ادھر سے ہم کپڑا کر رہے ہوتے تھے، کبھی ادھر سے کپڑا. انہیں اس دور کا حج آسان لگتا تھا جو ہمارا تھا. اب میں اگر دیکھتا ہوں اس سال کا حج دیکھتا ہوں ہم نے تو اس میں یہ آسان لگ رہے ہیں. تو میں یہ کہوں کہ اس میں جو آپ نے بات کی کہ جب تک معاملات آپ کے ٹھیک نہیں، یہاں تک کہ خاص طور پہ ادھار والی آپ نے بات کی، اگر کسی پہ ادھار ہو وہ ادا نہ کرے اس کا حج نہیں ہوتا. ادھار پہلے ادا کرنا ہے، انسان کا حق پہلے دینا ہے، اس کے بعد حج کے لیے. یہ جو معافی مانگنا ہے یہ کیا سلسلہ ہے؟ اچھا معافی بھی نہیں کہ بس جی ہاتھ جوڑے، نہیں، اس کا معاملہ سیٹل کر کے. اب بہن کا حق کھایا ہوا ہے، بہن کا حق دے کے جانا ہے، بہن کا حق چھوڑ کے نہیں جانا، بہن کو حق دے کے جائے. ٹھیک ہے، وہ نہیں بخشش ہوگی نہ وہ آپ اس سے نفع اٹھا سکیں گے جب تک کہ انسان کا حق انسان کو ادا کرنا ہے. اس کو ہم صحیح سمجھ لیں گے، اللہ معاف نہیں کریں گے. بے شک ایسے ہی ہے. اور یوم عرفہ کے دن روزہ رکھنا، اس کے حوالے سے حکم ہے، اس کے حوالے سے ثواب کی بات ہے، کس انداز سے بالکل ایسا ہے کہ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ انسان کے جسے کہتے ہیں اس سال کے اور آنے والے سال دونوں کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. اچھا بعض لوگ اس چیز پر یہ کرتے ہیں کہ آنے والے سال میں انسان گناہ، یار بھئی آپ نے گناہ کی نیت ہی کیونکہ جب اللہ آپ کو معاف کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے. ابھی جو ہم معافی کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے حق کو معاف کرنے میں قادر ہے. بے شک. ہاں البتہ انسان کے کوئی انسان پر حقوق ہے وہ کبھی بھی معاف نہیں ہوتے جب تک کہ انسان اس کی معافی خود نہ دے دے. یہ وہ تو مطلب اس میں یہ آپ سمجھ لیں کہ آپ اب یہ کہیں کہ میں قصداً نماز نہ پڑھوں یہ نہ پڑھوں تو بھی معاف ہوں گے، تو یہ تو پھر سیدھا آپ نے یعنی وہ روزہ. یہ تو نیت آپ کی ایسے ہونی چاہیے کہ جو مجھ سے بھول چوک ہو جائے گی، جو نہ چاہتے ہوئے مجھ سے گناہ سرزد ہو جائیں گے، جو کہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، ہو جاتی ہیں غلطیاں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں ہم سب سے، اللہ سب کو معاف فرمائے. تو یہ اگر نیت آپ کی ایسے ہے تو پھر معاملہ ہے کہ نیت یہ ہے کہ کروں گا گناہ اور پھر تو کام خراب ہے. اصل میں سے میں اگر ان دنوں کو دیکھتا ہوں نا تو ایسے لگتا ہے جیسے دیکھیں اسلامک یہ مطلب کیلنڈر کے مطابق یہ آخری مہینہ، تو اللہ نے قرآن میں ان 10 دنوں کی قسم بھی اٹھا لی اور ان کو اتنا اہم کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو مطلب 10 دن ہیں، کسی نے کہا کہ ان کی جو برکات فیضوں اور دنوں کو نہیں پہنچتی. انہوں نے کہا کہ یہاں تک کہ جہاد فی سبیل اللہ بھی نکلو. اس نے کہا ہاں اگر تم جو لوگ لے کے نکلو اور جو اپنی جان لے کے جاؤ اس کے ساتھ بھی نہ لوٹو، یعنی تمہارا سب کچھ لٹ جائے، تمہاری جان لٹ جائے، تب جا کے شاید اس کی فضیلت کو تم پہنچو ان دنوں کی. مطلب اب یہ جو آج کا دن ہے اگر ہم اس کو ضائع نہ کریں. ٹھیک ہے، پاکستان میں ہمارے پاس کل کا دن بھی موجود ہے، عمومی طور پہ لوگ اس کنفیوژن میں پڑتے ہیں. میں اب پوچھنے لگا تھا چونکہ ظاہر ہے وہ اسلامی تاریخ کے مطابق تو ظاہر ہے کل پاکستان میں وہ ڈیٹ ہوگی، بٹ چونکہ حج اس وقت جہاں پر ہو رہا ہے سعودی عرب میں ظاہر ہوتا ہے، تو پھر ہم وہاں کے اعتبار سے آج کے دن کی مناسبت سے تو کیا دونوں دن روزہ، میں کہتا ہوں دونوں دن روزہ رکھ لیں. آپ مطلب آپ اس کنفیوژن میں پڑھے ہی نا، اگر آپ ایک ہی جگہ 2 رکھ لیں تو کیا ہو جائے گا. اور اس میں بھی یہ دیکھیں اسپیشلی اس سال کے حساب سے کہ آج رکھ لیں تو جمعرات کا دن ہے ہمارے پاس، جنہوں نے آج رکھا ہوا روزہ، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے. اور پھر اگر جمعے کا دن کی بات کریں تو جمعے کی اپنی بہت فضیلت ہے. پھر بالکل ایسا ہے. عمومی طور پہ میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں اللہ کے معاملے میں نا کہ آپ جسے کہتے ہیں کاؤنٹنگ سے نہ چلا کریں. اللہ کے ساتھ آپ سرپلس والا معاملہ رکھیں. جیسے میں کہتا ہوں آپ سوچیں جیسے ہم کہتے ہیں نا بس فرض پڑھ لی تو نماز ہو گئی، ٹھیک ہے ہو جاتی ہے، لیکن سوچیں قیامت کے دن اللہ اپنے میزان پہ آپ کو ایسے کاؤنٹ کرے کہ اچھا یہ عبادت تمہاری ایسی تھی، اس میں تم نے فلانی رکعت کو ٹھیک سے نہیں پڑھا تھا اس لیے میں تمہاری نماز خارج کر رہا ہوں. اگر اللہ کیلکولیٹڈ ہو جائے تو کیا آپ اللہ کے ساتھ وہ کہتے ہیں نا اللہ کو کہتے ہیں نا اللہ کو عدل پہ رہنے دے، انصاف پر نہ لائیں. عدل اللہ کا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں جسے کہتے ہیں انسان کا رحم والا معاملہ رکھتے ہیں. عدل جو ہے نا ایکویٹی بیس پہ ہو جاتا ہے،
لیکن جب ایکوالٹی آتی ہے نا تو پھر اس کو ناپا جاتا ہے کہ جب تک ترازو برابر نہ ہو تو اللہ کی رحمت کو جسے کہتے ہیں حاوی رکھیں. اللہ کے ساتھ بھی معاملے میں ذرا سرپلس میں چلیں. کبھی خیر ہے ایک کی جگہ 2 روزے رکھ لیے کوئی نہیں. اچھا جو اور اس میں بھی نہیں کہتا جو اس کو یوم عرفہ کو رکھنا چاہتا ہے ٹھیک ہے, جو اس دن 9 کو رکھنا چاہتا ہے وہ بھی رکھے, لیکن میں بہتر سمجھتا ہوں جہاں تک میں پہنچوں دونوں دن کے رکھ لیں تو بہتر ہے. ایسا بہتر ہے, بٹ وہ والی بات ہوتی ہے نا, کچھ لوگ جس طرح تسبیح کا کانسیپٹ ہے وہ اس لیے کہ چلیں زندگی میں اتنے مصروف ہوتے ہیں سارے, تو اگر نیت یہ صرف ہو کہ ٹھیک ہے آپ نے یہ ٹارگٹ اپنا اچیو کرنا ہے کہ کم سے کم آپ اتنا پڑھ لیں, تو اس طرح تسبیح لوگوں نے لی بھی ہوتی ہے, کاؤنٹرز ہوتے ہیں اب ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اس پہ کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ ساری معاملات جو ہیں وہ نیتوں کے اوپر ہوتے ہیں. تو وہ نیت ہے جو کہ ہم کہتے ہیں اللہ دلوں کا حال جانتا ہے, اور وہ نیتیں جو ہیں وہ کاؤنٹ کی جا رہی ہوتی ہیں. سو obviously اس پہ ہم کسی کو جج نہیں کریں گے, جو جس طرح سے اللہ کی بارگاہ میں جو عبادت اس کی کرنا چاہتا ہے وہ ضرور کرے ایک اچھی اور خلوص نیت کے ساتھ, یہ ضروری چیز ہے. وہ اللہ تعالیٰ دیکھیں قرآن میں خود کہتا ہے دیکھیں اللہ کا رحم کہ آپ اس سے اندازہ لگائیں, وہ کہہ رہے ہیں من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا, کہ جو ایک کے ساتھ آئے گا اس کو 10 کر دوں گا. ومن جاء بالسیئہ فلا یجزی الا. اچھا جو گناہ کے ساتھ آئے گا بس اتنا ہی کروں گا. اب مطلب اتنا رحم اللہ تعالیٰ نے. اگر آپ دیکھیں تو اگر دنیا کی آپ لیڈرشپ کو آبزرو کریں ایسے چیلنج, تو اگر آپ ایک غلطی کرتے تو شاید آپ کو 3 آپ کی گنائی جاتی ہیں, لیکن اللہ وہاں کہہ رہا ہے کہ ایک آئے تو بس ایک پہ, اور وہ بھی اگر ایک اللہ کے ساتھ ہو تو اس کی رحمت کا یقین رکھتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں وہ معاف کر دیتا ہے اپنے حق کو. وہ اپنے معاملے میں بہت رحیم ہے, بے شک ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, بس وہ اس کی رحمت سے فائدہ اٹھانا اور بس گمان بھی ہی رکھیں کہ اللہ غفور رحیم ہے. بالکل ایسا. اگر آپ سوچیں گے قہار ہے, جبار ہے, جو کہ وہ بالکل ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ جب گمان کی ہم بات کرتے ہیں تو اللہ سے جب رحمت کی ہمیں امید رکھنی ہے تو بس پھر اللہ رحیم ہے, غفور ہے, اس پر آپ زیادہ سوچا کریں. اچھا اس پہ بھی میں نے ایک سوچا کہ اللہ قہار اور جبار کا ہے. اچھا قرآن کی آیتوں میں پہنچا کہ اللہ تعالیٰ جب پوری دنیا کو ختم کروا دیں گے اور یہ ہو جائے گی تو اس دن اللہ تعالیٰ خود آواز لگائیں گے لمن الملک اليوم, کون ہے آج کے دن کا مالک, اور پھر اللہ اس دن خود اپنے لیے صفت بیان کریں گے للہ الواحد القہار. اس دن اللہ پر قہر غالب ہوگا. اچھا اس قہر کو ٹھنڈا کون کرے گا؟ وہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے, جو اس دن جب سارے انبیاء جو ہے اپنی وہ کہیں گے کہ بھائی ہمارے سے تو نہیں پڑتا کہ ہم اللہ کے سامنے پیش کر سکیں کوئی بات, اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سامنے جائیں گے, اور اس دن بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اچھا اب یہ کہ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہچانیں گے کس کو؟ وہ اپنے امتی کے بارے میں کہہ رہے ہیں, ان سے پوچھا اچھا وہ یہ مطلب ساری برائیاں گنائیں, ان کا ہو سکتا ہے, کہ جھوٹا ہو سکتا ہے, انہوں کا نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا من غش فلیس منا, کہ جو یہ ملاوٹ کی دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں. اب سوچیں جن کے لیے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلانات کر دیے, اب اس دن اگر وہ لوگ اکٹھے ہوئے تو وہ تو اللہ کے قہر میں گھیرے جائیں گے. لیکن جو جسے کہتے ہیں اس دن انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسے کہتے ہیں پوری تعلیمات سے فائدہ اٹھایا ہوگا, وہ ان کی رحمت سے بھی بھرپور فائدہ اٹھائے. دیکھیں چھوٹے چھوٹے معاملات میں جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ جس آنیسٹی نہیں ہے obviously وہ ہم میں سے نہیں ہے, اور بہت ساری اور چیزیں, جھوٹ بولتا ہے, تو یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کہ ہم ڈیلی لائف میں اپنی ایسے اس کو نارملائز ہم نے کیا ہوا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کوئی بات نہیں, فلانے سے جھوٹ بول دیتے ہیں, آج یہ بہانہ بنا دیتے ہیں. تو اس کی بیسیکلی سگنیفیکنس کتنی ہے یہ اس دن جا کے اس کا اندازہ ضرور ہوگا. اچھا سم صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اس دن کی مناسبت سے کوئی خاص دعائیں ہیں, کوئی خاص اور عبادات ہیں جو کہ جو لوگ حج نہیں ادا کر رہے وہ لوگ گھر بیٹھ کر اس سے فائدہ حاصل کریں؟ سب تو اس میں یہ ہے سب سے پہلے کہ آج سے ایام تشریق شروع ہو رہے ہیں تو تکبیرات کی پابندی کریں. اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر واللہ الحمد. اس کی ہر فرض نماز کے بعد کریں, اور زیادہ سے زیادہ اس کی جسے کہتے ہیں وہ, اور اس کے علاوہ جسے کہتے ہیں اذکار میں استغفار ہے, ٹھیک ہے, سید الاستغفار موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سید الاستغفار کے الفاظ جو ہے وہ حدیث میں بیان فرمایا, عام آپ کو گوگل سرچ سے بھی وہ مل جائیں گے. ان کو جسے کہتے ہیں اپنی نمازوں کا حصہ بنا لیں, نوافل کی پابندی کر لیں جتنے سے زیادہ ہو سکتی ہے. اور اس میں ایک جو ابھی ہم میزان کی بات کر رہے ہیں تو رسول اللہ یہ جب ہم بخاری پڑھاتے ہیں تو یہ آخری حدیث کا درس اسی کا ہوتا ہے, کلمتان خفیفتان علی اللسان و ثقیلتان علی المیزان, کے 2 ایسے الفاظ ہیں جو زبان پہ تو بہت ہلکے ہیں لیکن میزان پر بہت باری ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو یہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں تو آپ کا میزان انشاءاللہ بھرتا جائے گا اور بھاری ہوتا جائے گا. بے شک. اب ایسے میں آج کے دن سے اگر ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں, اب جو آنے والی رات ہے
اس کی تھوڑی سی فضیلت ضرور بیان کیجیے گا. یہ وہ رات جب مزدلفہ میں سب کھلے آسماں تلے رات گزاریں گے اور کنکریاں جمع کریں گے, اس کے پیچھے کیا فلسفہ ہے؟ کھلے آسماں تلے بالکل بے سر و سامانی کے عالم میں سب کا رات گزارنا. دیکھیے انسان کا سب سے بڑا کمفرٹ کیا ہوتا ہے؟ اس کی چھت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اور میرے خیال سے اگر جب آپ اپنی زندگی میں جائیں تو بیسیکلی کبھی آپ لائف میں کیمپنگ کر کے دیکھیں تو کچھ دیر میں پتہ چلتا ہے شہر زندگی ایسے بھی گزر جاتی ہے. یہ بیسیکلی انسان کو کچھ عرصہ, اگر آپ حج کا عمومی فلسفہ دیکھیں تو اس میں کہ انسان کو کچھ آسائشوں سے آزاد کر کے اسے بتانا کہ یار زندگی کی آپ کی اتنی حقیقت ہے جو آپ نے یہ رات گزاری ہے. منیملسٹ اپروچ کے ساتھ بھی آپ زندگی گزار سکتے ہیں, ٹھیک ہے. چند چیزوں کے ساتھ بھی زندگی گزار سکتے ہیں. وہ آپ کو اتنی آسائشوں کے بغیر بھی زندگی گزارنی پڑے تو گزار لینی چاہیے. اور جسے کہتے ہیں کہ انسان کو اصل میں اس کی حقیقت, یہ وہ عرفہ کا مقام ہے جہاں ایک دن آپ نے سب میں نے اکٹھا ہو جانا, ٹھیک ہے, یا ہم سب نے کھڑے ہو جانا, اللہ کے سامنے آ کے پیش ہو جانا. وہاں پر آپ بتائیں کہ آپ سو رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے اوپر سے ایک غریب بھی گزر جائے گا. کئی انسان جسے کہتے ہیں نا اخلاقی امتحان اس دن ہو رہے ہوتے ہیں, اور انسان اخلاقی امتحان سے گزرتا ہی تب ہے جب اس کو وہ سختی برداشت ہو. میں نے کبھی نہ سختی دیکھی ہو نہ گرمی دیکھی ہو, تو کہاں سے میرا پتہ چلے گا میں کتنا تحمل مزاج ہوں. اس کو اور آسان کرتا ہوں, اٹیچ واش روم میں گزارنے والے زندگی ہے کہ جن کا اٹیچ واش روم کے بغیر گزارا نہ ہو کمرے میں, وہ جب وہاں جاتے ہیں اور وہ جو واش روم ظاہر ہے کیونکہ حالانکہ بہت بڑی تعداد میں ہوتے ہیں بٹ سٹل چونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے, اور پھر وہاں پر اپنا ایک کیو میں اور اس کے بعد وضو کے لیے تھوڑا سا انتظار کرنا, تو یہ واقعی پیشنس بھی سکھاتا ہے. بالکل ایسا. اور جیسے کہتے ہیں نا اصل میں حج کو عمومی طور پہ میں جو اس کے فلسفے کو سمجھاؤں کہ زندگی کی وہ حقیقت جس سے ہم آنکھیں چرا رہے ہوتے ہیں, اللہ اس کو سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں. صحیح بات. دیکھیں کئی دفعہ اگر آپ کہیں تو آپ وہاں جاتے ہیں, آپ تھکن سے ہی کھانا نہیں کھاتے. اس دن اگر آپ تھوڑا سا احساس کریں کہ آپ کے گھر میں جو ڈرائیور ہے وہ ہے, اس بیچارے کو آپ اندر ٹھنڈے کمرے میں سو رہے ہوتے ہیں, وہ بیچارہ رات نہ, اچھا میں معذرت کے ساتھ بھی کہوں, اس کو ہم نے یو پی ایس کا کنیکشن بھی کئیوں کے سرونٹ کوارٹرز میں نہیں دیا ہوتا. ہم بے شک رات کو ٹھنڈے اس میں سو رہے ہیں, وہ بیچارے جیسے کہتے ہیں اسی حالات میں سو رہے ہوتے. رات کو ایک گلی میں چلنے والا وہ بیچارہ ریٹائرڈ سیکیورٹی گارڈ کس حالت میں ہوتا ہے. ذرا ایک دفعہ اس کی زندگی کے ساتھ مزدلفہ والے رات کو بیٹھ کے سوچیں تو ان کو نظر آ جائے گا کہ ہم کتنے ظالم ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. تو دیکھیں یہ عبادت کس طرح سے ہمیں اللہ کے قریب کرتی ہے, ایک دوسرے کے قریب کرتی ہے, انسانیت سکھاتی ہے. ایٹ دی سیم ٹائم جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے برابری سکھاتی ہے کہ ہم نے جو خطبہ حجۃ الوداع کی بات کریں وہاں پر بھی جو درس دیا گیا, جو خطبہ دیا گیا, اس میں یہی بتایا گیا کہ سب برابر ہیں. اور ہمارے ہاں جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ کہ جی سٹیٹس کے بنیاد پہ چلا جا رہا ہوتا ہے کہ جی یہ سٹیٹس کانشیس ہیں, ہم فلانے کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. اور میں نے تو ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جو اپنی گھر میں جو ہیلپرس ہوتی ہیں ان کو ایک ٹیبل پہ بٹھا کے کھانا بھی نہیں کھلا رہے ہوتے. اور ریسٹورنٹس میں ہم اس طرح کے معاملات دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے ٹیبل پہ کیوں بیٹھے, کیونکہ ہماری ایک الگ گیدرنگ ہے تو ان کے لیے الگ سے کچھ تو کھانا ہی نہیں دیتے, وہ تو بالکل ہی کوئی نچلا درجہ ہے. بٹ زیادہ تر ہم نے یہی دیکھا ہے کہ ٹیبل الگ کر دیتے ہیں کہ جی وہ الگ بیٹھ جائیں. اور میں سوچتی ہوں کہ پتہ نہیں لوگوں کے اندر یہ سوچ کیسے آتی ہے. تو دیکھیں ایک ایسی جگہ, ایک ایسی مقدس جگہ جہاں پر جانے کے سب خواب دیکھتے ہیں, جہاں پر آپ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, وہاں پر سب برابر ہیں. وہاں پر کوئی سٹیٹس نہیں ہے, کوئی ملک کسی سے سپیریئر نہیں ہے, کوئی شخص, کوئی نسل, کوئی رنگ, وہاں پر سب برابر ہیں. سو یہ میسج ہے, یہ درس ہے جو ہمیں مل رہا ہوتا ہے اور ہمیں اسی کو لے کر آگے چلنا ہے. بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور اب ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. بریک سے واپس آئیں گے تو ہم دیگر موضوعات پر گفتگو کریں گے, لیکن اس دعائیں امید کے ساتھ کہ آج کا جو دن ہے اس کو ہم نے میکسیمم یوٹیلائز کریں. صرف آج کا دن نہیں بلکہ بھی آگے آنے والے دن بھی, چونکہ جب ہم حج کے ایام کی بات کر رہے ہیں اس کی بہت فضیلت جس پر اسامہ صاحب نے گفتگو کی تھی, تو یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کو میکسیمم یوٹیلائز کریں. جو چلے گئے ہیں وہاں پہ اللہ ان کی تمام عبادات کو, دعاؤں کو قبول فرمائے, اور جو یہاں پر ہیں یعنی جو ابھی نہیں جا سکے تو یہ دعا ہونی چاہیے کہ ہم بھی وہاں پر جائیں اور اللہ بار بار بھی بلائے. اگر نہیں ابھی جا سکے تو بس یہاں پہ رہتے ہوئے بھی کیسے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے ان ایام کا, ان لمحوں کا, ان ساتوں کا, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, واپس آتے رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. مسلسل باہر سے ریسورس لے رہے ہیں
اور اس کے بعد آپ جو ریسورس کے بعد جو اینڈ پروڈکٹ دے رہے ہیں وہ ہمیشہ پولوشن ہے, اس میں کوئی پروڈکٹیو لینڈ نہیں ہے. کمپیریٹیولی آپ فارسٹ میں لے جائیں, وہ بھی ریسورس لے رہا ہے انوائرمنٹ سے, پر آپ کو آکسیجن دے رہا ہے, واٹر فلٹریشن دے رہا ہے. اسی طرح آپ ایگریکلچر لے جائیں, ایگریکلچر کی پروڈکٹیویٹی آپ کے پاس. لیکن اربن سیٹلمنٹ کا ایک بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ یہ ریسورس لینے کے بعد اس کو صرف پولوشن میں کنورٹ کرتا ہے. سو اربنائزیشن خود ایک بہت بڑا چیلنج ہے. سو جتنا ریٹ آف اربنائزیشن زیادہ ہوگا, ڈیفینیٹلی آپ کا اتنا ویسٹ جنریشن زیادہ ہوتا جائے گا. یونیپ کی ایک رپورٹ ہے, اربنائزیشن کو ہم ڈیفینیٹلی روک بھی نہیں سکتے. بائی دا اینڈ آف 2030 اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ ورلڈ وائڈ 70% لوگ جو ہے وہ اربن ایریاز میں رہنا پریفر کریں گے. تو جب آپ کی اس وقت ریٹ آف اربنائزیشن جو ہے دیٹ از اپروکسیمیٹلی اراؤنڈ 36%, اگر آپ اس کو ڈبل کر دیں ان 5 ایئر تو آپ دیکھیں کہ کتنی اماؤنٹ میں ویسٹ جنریٹ ہونا شروع ہو جائے گا. 5 سالوں میں یہ صرف 5 سالوں میں ہے. From 36% to 70% just in 5 years یہ ہو جائے گا. That's what we're expecting. Yes. ہم 36% نہیں سنبھال پا رہے, ہم 36 نہیں سنبھال پا رہے, تو یہ تو ڈیفینیٹلی. اور سیکنڈلی اربن سٹیز جب ڈیولپ کیے جاتے ہیں تو سٹیز کے ساتھ ویسٹ مینجمنٹ پلان یوزلی لنک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. دیٹس وی آر لیکنگ ہیئر. اچھا, میں یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اب جو ہے پاکستان کی کوئی ایسی پالیسی ہے یا کس طریقے سے ہم کام کر رہے ہیں, کیا کوئی گلوبل پریکٹسز ہیں جن کو ہم یہاں پہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں؟ تھوڑا سا ہم سولوشن اورینٹیڈ اپروچ اگر رکھیں تو کیا سولوشنز؟ اچھا, اگر ہم تھوڑا سا اپنے ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کو دیکھیں تو ان دا کیپٹل CDA مینیج کرتا ہے. اگر راولپنڈی میں چلے جائیں تو آپ کے پاس جو ہے راولپنڈی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی مینیج کر رہی ہے. دے آر دا کلیکٹرز آف دا ویسٹ. اب اس ویسٹ کلیکٹ کرنے کے بعد اس کے ساتھ کیا کرنا ہے, ہم وہاں پہ بھی بہت لیک کرتے ہیں. یوزلی دا جنرل پریکٹس انٹرنیشنلی از کہ ان کے لیے ایک سینیٹری لینڈ فل ڈیزائن کی جاتی ہے کہ آپ ویسٹ لیں, ڈمپ کریں, اینڈ اوور دا پیریڈ آف اے ڈیکیڈ یا 15 ایئر بعد آپ اس کو پارکس یا لانز اس طرح کی ایریاز میں کنورٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ پریکٹس پاکستان میں نہیں ہے. اب وہ جو ویسٹ ہم نے کلیکٹ کر لیا, وہ کلیکشن کے بعد ہمارے لیے اور بڑا چیلنج بن جاتا ہے. جیسے اس میں 60% اگر آرگینک ویسٹ ہے تو اس نے ڈیگریڈ ہونا شروع ہو جانا ہے, اسمیل آنا شروع ہو جائے گی. جو پلاسٹک ویسٹ ہے اس نے ڈیگریڈ ہونا شروع ہو جانا ہے, ایئر کے ساتھ, واٹر کے ساتھ, وہ آپ کی فوڈ چین کا حصہ بن جاتا ہے. اسی طرح جو باقی میٹلز ہیں دے آر آلسو سورس آف پولوشن. بلکہ ایک چھوٹی سی اسٹڈی ہم نے کنڈکٹ کی تھی, پلاسٹک کی جو باٹلز ہم جن سے پانی پیتے ہیں, ہم نے انہیں 5 months 6 months اوور اے ایئر ہیٹ کے اندر 30 ڈگری سیلسیس ٹیمپریچر جو نارمل ٹیمپریچر ہے اس میں رکھ کے ہم نے چیک کیا تو پلاسٹک کے ریزیڈیو پینے کی پانی کی بوٹل میں سے نکلے. وہ پانی جو ہم بہت سیف سمجھ کے پی رہے ہیں, منرل واٹر ہمارا جو ہے, تو اس میں ایک منرل جو ہے وہ پلاسٹک کا ریزیڈیو بھی ایڈ ہو جاتا ہے اگر وہ اوور دا پیریڈ آف ایئر یا 2 year ہیٹ میں 30 ڈگری سیلسیس کے اراؤنڈ اسٹور رہتے ہیں. اور ہم نے اپنا ٹرانسپورٹیشن سیکٹر بھی دیکھا ہے, دے ٹرانسپورٹ اٹ ان ہیٹ. اس کے بعد یہی باٹلز جب آپ کی ویسٹ کا پارٹ ہیں تو یہ وہاں بھی ڈیگریڈ ہوتی ہیں, ڈیفینیٹ ہے, آبویس ہے. اور اس کے بعد یہ پلاسٹک جو ہے وہ آپ کی فوڈ چین میں انٹر ہو جاتا ہے. بات کریں کہ ہمارے پاس کوئی پالیسی ہے یا رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں. پاکستان کے پاس ایک جنرل انوائرمنٹل پروٹیکشن ایکٹ ہے, اس میں کچھ رولز اینڈ ریگولیشن گیون ہے. لیکن اگر ہم بات کریں کہ انٹائرلی صرف سالڈ ویسٹ پہ کوئی پالیسی ہے, سو وی آر اسٹل لیکنگ ان دیٹ. اور سیکنڈلی اگر ہم ایڈ کریں تو سالڈ ویسٹ کے لیے ہمارے پاس ہیزرڈس ویسٹ کی ضرور پالیسی ہے. کیمیکلز ہیں, اگر آپ کے کیمیکل ہاسپٹل بھی, اور ہیزرڈس الگ ہے, لائک کیمیکل باٹلز ہیں, پینٹ کے ریزیڈیوز ہیں, اس طرح کے جو ویسٹ ہے, فوم پروڈیوس ہوتا ہے اس سے بہت زیادہ سالڈ ویسٹ پروڈیوس ہوتا ہے. تو یہ سب جو چیزیں ہیں آپ انہیں جنرل ویسٹ کے ساتھ جو ہے وہ ڈمپ نہیں کر سکتے. اور بائی رول دیٹ از دا آن دا پارٹ آف دا انڈسٹری جو اسے پروڈیوس کریے کہ وہ اس کو جو ہے وہ پہلے نان ٹاکسک فارم میں کنورٹ کرے پھر انوائرمنٹ میں ڈیگریڈ کرے. فار ایگزامپل ہم اپنے گھروں میں جب پینٹ کرتے ہیں کرواتے ہیں, اور جب ہم پینٹ کا ڈبہ لے کر آتے ہیں, تھوڑا بہت جو پینٹ اگر بچ جاتا ہے, یا جو ڈبہ ہوتا ہے جس کو ہم سم ہاؤ خود ہی سے ویسٹ اس انداز سے کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ انوائرمنٹ میں ہی ہم ڈال رہے ہوتے ہیں, اور ہمیں نہیں پتا کہ اس کے بعد اس کو پراپرلی ڈمپ کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا. چونکہ ہم تو سم ٹائمز اس کو اپنے پاس ہی رکھ لیتے ہیں انوائرمنٹ میں, یا گھروں میں رکھ لیا, بس رکھ دیا, تھوڑا سا پینٹ پڑا ہوا ہے یا پودا لگا دیا, ادروائز بھی ہم سم ٹائمز تھوڑا سا پینٹ رہ جاتا ہے, ہم کہتے ہیں یوز کر لیں گے, لیکن اب پتہ یوز تو ہونا بھی نہیں ہے, بولے کہ ہاں رکھا رہتا ہے وہ. اب وہ تو آپ کے انوائرمنٹ کا حصہ بن گیا, اس میں سے بھی کچھ نہ کچھ تو ریلیز ہو رہے ہوں گے کیمیکلز. ڈیفینیٹلی وہ جو تھوڑا سا پینٹ رہ گیا ہے, پینٹ میں بہت زیادہ اماؤنٹ میں ہم کہتے ہیں وولیٹائلز, لیڈ بھی کہتے ہیں نا, لیڈ بھی ہوتا ہے. وولیٹائلز جو جیسے آپ کا پرفیوم ہے جس کی اسمیل فوراً اسپریڈ ہو جاتی ہے, پینٹ کی بھی اسمیل اسپریڈ ہو جاتی ہے. تو جس بھی چیز کی سینٹ یا اسمیل اسپریڈ ہو رہی ہے دیٹ مینس اٹ ہیز وولیٹائلز ان اٹ, اور وہ کنٹینیوسلی آپ کی جو ہے وہ بریتھنگ کے ساتھ جو ہے وہ جا رہی ہے اندر.
सो सॉलिड वेस्ट खुद जो है बहुत सारे वोलेटाइल ऑर्गेनिक कार्बन्स हम इन्हें कहते हैं, इनका सोर्स है, जो आप जब इनहेल कर लेते हैं तो अपार्ट फ्रॉम कफिंग, स्नीजिंग या लंग्स में जो है डिफरेंट प्रॉब्लम्स के, इट कैन लीड टू लंग कैंसर एज वेल. अच्छा, बहुत ह्यूज अमाउंट में अगर आप कॉन्टिन्यूसली इनहेल करते रहें तो ये आपके लिए नहीं, बट हम घरों में जो पेंट करवाते हैं, पेंट दैट इज स्मॉल, दैट इज स्मॉल, बट स्टिल जब वो पेंट हो रहा होता है उस वक्त भी बहुत ज़्यादा उसकी स्मेल आ रही होती है और कफिंग होती है, कुछ लोगों को बहुत ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं. एग्जैक्टली. लेकिन मैं पूछना ये भी चाह रहा था इसमें कि जब हम इतना ज़्यादा पेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, घरों के अंदर भी पेंट हो रहा है, एमल्शंस भी हैं, वेदर शीट्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेंट्स फॉर श्योर, जितना हम पेंट कर रहे हैं अपने इन्वायरमेंट में, भले वो एक स्मॉल अमाउंट के लिए कुछ सालों तक वो रहता है, बट स्टिल वो इन्वायरमेंट का हिस्सा तो बन जाता है. वो जो पेंट है, क्या वो हमारे इन्वायरमेंट को पोल्यूट नहीं कर रहा? वो पेंट जब तक आपका सोर्स ऑफ कंटामिनेशन नहीं है, लाइक अगर वो आपको शेल्फ लाइफ देते हैं, जैसे वेदर शीट्स हैं 10 इयर्स तक अगर है उसकी शेल्फ लाइफ, तो दैट मीन्स 10 इयर्स तक उसमें से कुछ एमिट नहीं हो रहा. लेटर ऑन डेफिनेटली दैट इज़ अ सोर्स ऑफ पोल्यूशन. इसी तरह आपकी कारपेट्स जो हैं, जैसे ही वो ओल्ड होना शुरू होती हैं तो उसमें से रेजिड्यूज निकलना शुरू हो जाते हैं. इवन अगर आप खुद चेक करें तो वैक्यूम अगर आप 2 या 3 साल बाद कारपेट पे लगाएं तो कारपेट के कुछ ना कुछ फाइबर्स जो हैं वो उसका पार्ट होते हैं. ये फाइबर्स डिग्रेड होकर कॉन्टीन्यूसली एयर का भी पार्ट रहते हैं. और इसके साथ एडिशनल सोर्स ये भी है कि आपके ये जितने भी पार्टिकल्स हैं ये बहुत सारे एलर्जेंस कैरी करने की कैपेसिटी रखते हैं, जो इन जनरल तो शायद एयर में ना हो, लेकिन जैसे ये पार्टिकल्स एयर का पार्ट बनते हैं तो ये उनके साथ जो है वो ट्रेवल कर रहे होते हैं. और लोग डॉक्टर्स रिकमेंड कर रहे होते हैं कि आपने कालीन जो है वो घर में नहीं बिछानी एस्थमेटिक पेशेंट्स के लिए. तो वो जाहिर सी बात है कि उसका कोई ना कोई फायदा. तो अब तो ये कहती हूँ कि सादे ही ठीक थे हम, वैसे सादे ठीक थे, लेकिन मैं पेंट पे भी तक स्टाक हूँ. देखिए, जब फॉर एग्जांपल मैंने पेंट घर के अंदर करवाया हुआ है, किसी भी चीज़ से पेंट करवाया हुआ है, और जब दोबारा हमने उसको पेंट करना है, हम उसे वो खुरचते हैं. अब जब खुरचेंगे तो हम उसे जमा करके तो कहीं डंप करेंगे नहीं, वो एनवायरनमेंट का पार्ट बन जाएगा, आपके ही इधर उधर किसी भी जगह पे पहुंच जाएगा, लॉन में, बैकयार्ड, समवेयर एल्स, या मे बी वो उड़ के हवा में चला जाए. एग्जैक्टली. सो वो तो पोल्यूशन का बहुत बड़ा जरिया है, बहुत बड़ा पार्ट है. ऐड करते रहें कि उसी सॉलिड वेस्ट का जब ये पेंट पार्ट बन जाता है, सॉलिड वेस्ट खुद भी डिग्रेड हो रहा है तो डेफिनेटली माइक्रोबियल एक्टिविटी बड़ी एक्टिव है, तो वो उस पेंट को भी डिग्रेड करने की कोशिश करेगी. प्रॉब्लम है कि पेंट जब तक बाइंड फॉर्म में है हमारे लिए प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब वो डिग्रेड होना शुरू होता है वो हमारे लिए प्रॉब्लम है. हम कहते हैं पॉली एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, इनको लिस्ट है पूरी 25-30 केमिकल्स की जो पेंट इंडस्ट्री इस्तेमाल करती है, और डिग्रेड होने के बाद ये उस पेंट के स्क्रैप में जो आप बात कर रहे हैं, स्क्रैप के साथ जो है वो हमारे एनवायरनमेंट का पार्ट बन जाती है, और बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाती है. वो बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाती है क्योंकि लार्जर मॉलिक्यूल हमारी बॉडी नहीं ले सकती. छोटे छोटे जितने मॉलिक्यूल हैं वो बॉडी फौरन टेकअप कर लेती है, तो डिफरेंट प्रॉब्लम्स उससे जो है वो ओरिजिनेट होना शुरू हो जाता है. मास्क लगा लें पूरा दिन सारा टाइम. मास्क आप लगा लेंगे, लेकिन जो आप खा रहे हैं और जो आप पी रहे हैं, जब सॉलिड वेस्ट की हम बात कर रहे हैं तो उसमें से कॉन्टिन्यूसली अगर सॉलिड वेस्ट किसी जगह पे मौजूद है और उसके नीचे लाइनर नहीं है, यानी वो मिट्टी पे पड़ा हुआ है, जो बड़ा इजी कॉमन प्रैक्टिस है, तो कॉन्टिन्यूसली उसमें से ये सारे के सारे कंटामिनेंट आपके ग्राउंड वाटर में एंटर होते रहते हैं. अच्छा, वही पानी, फॉर एग्जांपल आपने जी, मैं तो किचन गार्डनिंग करता हूँ, बहुत ऑर्गेनिक सब्जियां मैं खाता हूँ, तो वही पानी जा रहा है उसी मिट्टी के अंदर, उसी पानी से सब्जी काट, जो कि आपने समझ के खाया ना, बैंगन के बड़ा ऑर्गेनिक था, हमने तो खुद उगाया है जी, आपने ऐसे उगाया जी, ये पड़ा है जी, प्याज साडा ऑर्गेनिक. ये अच्छा, लास्ट में ये जरूर बताएं कि अपनी अपनी कैपेसिटी में हम क्या कर सकते हैं. ठीक है, आपने बताया कि एक जो नेशनल पॉलिसी है वो बहुत हद तक लैक करती है, बट डेफिनेटली उस पर भी काम होना बहुत इंपॉर्टेंट है. हम खुद क्या कर सकते हैं अपने अपने घरों में, अपनी अपनी कैपेसिटी? अच्छा, एनवायरनमेंट पढ़ाते हुए भी मेरा स्टूडेंट्स के ऊपर एक बहुत ज़्यादा फोकस ये रहता है कि एनवायरनमेंट आपकी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है. हम अक्सर बात करते हैं कि आपके हाथ और ज़ुबान से किसी को तकलीफ ना हो, तो इमेजिन आपने जो शॉपर फेंका वो जाके किसी के फूड चेन का हिस्सा बन गया और उसने खा लिया, तो आपको रियलाइज करने की जरूरत है कि आपकी हाथ से किसी को तकलीफ हो चुकी है. जब आपने जानबूझ के नहीं किया, लेकिन हो चुकी है. सो वी नीड टू रियलाइज दैट. अब पता है ना सबको, अब अगर आपने ऐसे प्लास्टिक फेंका और किसी ने उसको इनहेल कर दिया तो अब आपको पता है, और आप ये और जो आप करें मैंने माफ नहीं किया. कुछ उसमें जो है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है. जैसे कि एक बहुत अच्छा ट्रेंड भी हमने ऑब्जर्व किया कि लोगों ने लंच बॉक्स बच्चों के चेंज करना शुरू कर दिया. दे आर मूविंग टुवर्ड्स द स्टील लाइन्ड लंच बॉक्स, क्योंकि हीट की वजह से जाहिर बात है गरम गरम हम सब उसमें लंच डाल के दे रहे हैं.
सो कुछ शिफ्ट जो है हम कर सकते हैं और बहुत इजीली कर सकते हैं. स्टील वी वर यूजिंग, हम वापस उस पे जा सकते हैं और स्टील पे जाएं, बर्तन स्टील के इस्तेमाल करें, मेहमान है उन्हें स्टील के बर्तनों में खाना पेश करें, कोई मसला नहीं है. नहीं है, कोई इशू नहीं. जरूरी नहीं जहेज के आपने वो महंगे बर्तन लगाना, वो शो पीस प्लास्टिक ठीक के तो है. नहीं होते नहीं, वो जहेज के नहीं है, पर वो भी आप वेस्ट वो सिरेमिक है, वो वेस्ट नहीं होता. नहीं वो पत्थर है, वो तो वापस लैंड का पार्ट है ना. सॉरी आई टेक माय वर्ड्स बैक. इस्तेमाल करें वो वाले बर्तन आप, लेकिन वैसे प्लास्टिक स्टील के तो इस्तेमाल फिर करें. सुन ले दोबारा स्टील के बर्तनों में मेहमानों को खाना ना रखें, जेज के बर्तनों में रखें. लेकिन इसमें एक बात और भी ना, जिस घर बच्चे होते हैं ना वहाँ पे फोकस होता है प्लास्टिक के बर्तन इस्तेमाल के बच्चे तोड़ देते हैं. स्टील का इस्तेमाल करें. बच्चों वाले घरों में स्टील का इस्तेमाल करें. अगर आपको इतना डर है ना कि स्टील पे तो नहीं कांच की- टूटता ना, तो अच्छी बात है ना, हाँ, लॉन्ग वही टर्म चलेगा ना. एग्जैक्टली. तो खाम खा प्लास्टिक इस्तेमाल ना करें. इस चक्कर में प्लास्टिक इस्तेमाल करते हैं कि उसी में निकालेंगे खाना, माइक्रोवेव में गर्म कर लेंगे, स्टील में हम गर्म नहीं कर सकते. सो बेहतर है कि आप उसे आग पे गर्म कर लें. दैट्स बेटर, क्योंकि वैसे प्लास्टिक में गर्म करने से काम खराब होता है. या फिर शीशे में गर्म कर लें और उसके बाद आप उसे स्टील वाले में सर्व कर देंगे. हम कर सकते हैं. नहीं, शीशे में भी सर्व कर लें, बच्चे अच्छे हैं. बच्चे अगर बड़े हो गए तो अच्छे हैं, वरना बच्चे सेंसिबल हैं आजकल के, हमसे तो कहीं ज्यादा. एनीवेज डॉक्टर समय से बहुत शुक्रिया साथ मौजूद थी. इट्स वंडरफुल डिस्कशन. और हमें थोड़ा लाइटर टोन में बात जरूर की है, लेकिन ज़रा टॉपिक भी ऐसा है कि इस पे बात करना बहुत इंपॉर्टेंट है. और अगर थोड़ा थोड़ा भी चेंज हमारी पर्सनैलिटीज़ में आ जाए कि हम अपने यूज़ करते हुए ये सोचें कि अच्छा मैं तो करके देखता हूँ ना, ये चेंज मैं तो अपने अंदर लेकर आता हूँ, मैं अपनी फैमिली को तो कन्विंस करता हूँ कि अच्छा मुझे ये करना है कि फॉर एग्जांपल कारपेट्स ना इस्तेमाल करें. कोशिश करें घर के बनाते हुए ऐसे डिज़ाइन करें कि उसमें पेंट का इस्तेमाल ही ना हो ना. टाइल्स ऐसी लगी हो, घर ऐसा डिज़ाइन करें, पेंट आप करें ही ना, आगे चलकर खर्चा भी बचेगा. और इसके साथ साथ जो जिस घर में बच्चे और जो लकीरें मार दें और पेंट करें प्रॉपर दीवारों ना करें पेंट, टाइल्स लगाएं ऐसे जो वॉश हो जाए ना. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. आप सब ने इनकी बातों पे अमल करना है. ठीक है, डॉक्टर ब्रेक साहब की लेते बातों हैं. पे भी अमल करना है. ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ. गुड जॉब. इतना ही आसान होता है अपना रोज का डोज दैट हैज विटामिन सी, B6, D3 और जरूरी कैल्शियम. गेट योर रोज का डोज. गिव योर बेस्ट हर रोज. गेट योर रोज का डोज. जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. मैं तो शौहर हूँ, गुलामी है मिली शादी से. एक बकरे को तो जी लेने दो आजादी से. अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है. पिछले मॉडल का ना ले आना पुराना बकरा. तनिक कर बेल बोला उस हसी गाय के बारे में. अगर 9 लाख कीमत हो, नजाकत आई जाती है. अच्छा है. सच पुछो ते शादी करके बंदा अंदरों मर नहीं जाता. एकदम शोहर बेचारा नून गुन्ना हो गया. हर रोज हुए जाते हैं अंडे महंगे. ये भी एक सिलसिला एक कुकड़ हुआ है. गेट योर रोज का डोज. जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. हे, तुम हर रोज एनर्जाइज रहती हो. गुड जॉब. इतना ही आसान होता है अपना रोज का डोज दैट हैज विटामिन सी, B6, D3 और जरूरी कैल्शियम. गेट योर रोज का डोज. गिव योर बेस्ट हर रोज. वेलकम बैक. राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद. अगर हम ये कहें कि इस वक्त भी हम बैठे हुए या आप अगर कहीं पे वॉक कर रहे हैं या कहीं अपने लाउंज में बैठे हुए हैं, कहीं पर अगर आप फोन पे देख रहे हैं
اگر میں یہ کہوں کہ اگر آپ کچھ بھی نہیں کر رہے تب بھی آپ پلاسٹک انہیل کر رہے ہیں تو یہ بالکل درست بات ہے. ہم سب پلاسٹک انہیل کر رہے ہیں. مجھے بریک میں جو بات پتہ چلی ہے مجھے تو دل کر رہا ہے الٹی کرنے کا یہاں پہ. سیریسلی لفظ استعمال کریں بیکاز واقعی ہو رہا ہے کہ کہتے ہیں کہ ایک دن کے اندر ایک دن میں نہیں ایک ہفتے میں اے ٹی ایم کارڈ جتنی اچھا تھوڑی انٹینسٹی کم ہوگی شکر ہے ایک اے ٹی ایم کارڈ جتنا پلاسٹک ہم سب جو ہے وہ انہیل کر رہے ہوتے ہیں اور یہ ایسٹیمیٹ ہے صرف. بالکل ایسے تو یہ جو ہم پلاسٹک انہیل کر رہے ہیں یہ تو ہماری باڈی کے لیے خطرناک ہے سو ہے, لیکن یہ پلاسٹک ہم کب تک ایسے ہی انہیل کرتے رہیں گے؟ جس طرح کہ پلاسٹک ویسٹ ایک بڑا مسئلہ ہے اور اس سال چونکہ انوائرمنٹ ڈے کا جو تھیم ہے وہ بھی پلاسٹک ویسٹ میں کمی لانے والے معاملے پر ہی ہے, تو ہم اس پر بات بھی کریں گے کہ ایگزیکٹلی اسٹیٹس کیا ہے اس وقت, کتنا بڑا ایشو ہے یہ, کتنا سنگین ہوتا جا رہا ہے یہ ایشو, کیا کر سکتے ہیں ہم, کیسے پلاسٹک کو زندگی سے نکالیں کیونکہ وہ بن رہا ہے فوڈ چین کا حصہ. اس پہ بات کریں گے انوائرمنٹلسٹ مہوش کیانی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ. سو گڈ ٹو ہیو یو جی. جو سبین نے بات کی میرا خیال ہے یہیں سے آغاز کرتے ہیں کیونکہ کچھ سالوں سے اسٹڈی پہ بہت زیادہ فوکس بھی ہوا ہے کہ ہم اتنا پلاسٹک انہیل کرتے ہیں. کیا یہ اسٹڈی ایک گلوبل لیول کی ہے یا یہ صرف ایک پاکستان کے کانٹیکس میں ہے کہ ہم اتنا پلاسٹک انہیل کرتے ہیں؟ جی گلوبلی یہ اسٹیمیٹس ہیں بیسیکلی, کیونکہ ہم ہر جگہ میں پلاسٹک پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اگر بات کریں ہماری ایئر میں پلاسٹک موجود ہے, پانی جو ہم پی رہے ہیں اس میں موجود ہے, ایون یعنی کہ پھر یہ دیکھیں نا کہ آپ سانس لے رہے ہیں تو پلاسٹک انہیل کر رہے ہیں, آپ پانی پی رہے ہیں اور آپ کھا رہے ہیں تو پلاسٹک انہیل کر رہے ہیں, کیونکہ ہمارے برتن اب ہم نے زیادہ یوزیج پلاسٹک کے برتنوں کا کر دیا ہوا ہے. تو 5 ملی میٹر سے چھوٹے سائز میں جب پلاسٹک جو ہے بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے تو یہ نہ صرف آپ اپنے جو ہے گٹ کی بات کر رہے ہیں, ابھی آپ کو تھوڑا اور شاکنگ لگے گا کہ اگر آپ دیکھیں کہ جو آرکٹک ہماری جو ہیں گلیشیئرز ہے وہاں پہ بھی پایا گیا یہ پلاسٹک, یہ ہمارے باڈیز میں بھی پایا جا رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو فیمیل جو وہ بچہ جس کا اس کنٹریبیوشن میں کوئی کام نہیں ہے اس پلیسنٹا میں بھی پایا جاتا ہے. تو ہم نے وہی بات, یہ ایک بحران جو ہے پیدا کر دی جو نسل در نسل منتقل ہو رہا ہے. جن بچوں کا اس میں کنٹریبیوشن نہیں ہے وہ بھی اسی کا شکار ہیں. آرکٹک تک کیسے پہنچ گیا پلاسٹک؟ جی بالکل, آرکٹک تک وہی میں بتا رہی ہوں کہ جب ریسرچ کیا گیا تو وہاں کی برف میں بھی 5 ملی میٹر جتنے چھوٹے پلاسٹک کے ٹکڑے پائے گئے ہیں. کیونکہ دیکھیں ہم صدیوں سے ہی پلاسٹک یوز کرتے آ رہے ہیں اور اس کی وجوہات پہ اگر ہم بات کریں تو میرے خیال میں ہمیں زیادہ اچھے سے سمجھ آئے گی کہ کیوں اتنا زیادہ پلاسٹک ہے. ایک تو ہم لوگوں نے بڑا ایزی اپنے لیے, ایجاد کس نے کیا تھا؟ میں یہ سوال میرے ذہن میں بتائیے ایجاد کس نے کی؟ یہ وہ شخص کلپریٹ ہے, وہ شخص تو کلپریٹ ہے, لیکن دیکھیں ہم نے بھی تو بنا سوچے سمجھے یوز کرنا شروع کر دیا. ہمیں آسان لگا نا, سستا ملا. ہمیں سستا بھی لگا, اور یہی میں بات کر رہی ہوں کہ ہم سنگل یوز پلاسٹک کی وجہ سے زیادہ تباہی کا شکار ہو رہے ہیں. 50% جو پلاسٹک یوز ہوتا ہے اس میں وہی ہے جو سنگل یوز میں ہے. ہم کہیں پہ بھی جاتے ہیں ہم ڈسپوزیبل پلیٹس, فورکس, اسٹراز, ان ساری چیزوں میں استعمال کرتے ہیں. ڈسپوزیبل کپ میں پلیز یہ ہوتا ہے نا. جی بالکل, کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم ہائیجین کو مینٹین کریں, لیکن ہائیجین کو ان لانگ رن آپ دیکھیں مینٹین نہیں کر رہے ہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ وہ جو شیشے کے یا جی بالکل شیشے کے ایگزیکٹلی کپڑے ہوتے ہیں, آپ اس کو دھو کر اسی میں ہی پانی پئیں, اسی میں آپ پانی پئیں, آپ پلاسٹک کو بالکل اوائڈ کریں. بالکل اس کا مطلب ہے اپنے کچن میں جا کے سب سے پہلے ہم نے نکالنا ہے وہ ہے پلاسٹک. اب اس میں دو باتیں ہیں, ایک ہے سنگل یوز آف پلاسٹک اور ایک ہے جو ہم پلاسٹک کے برتن استعمال کر رہے ہیں جو کہ ہم بار بار استعمال کرتے ہیں, بٹ ایکچولی وہ بھی زیادہ ڈیمیجنگ تو ہوتے ہیں بیکاز وہ بھی اپنے پلاسٹک کے ذرات کھانے میں ایڈ کر رہے ہوتے ہیں, جب گرم کرتے ہیں تو بھی ایڈ ہو رہا ہوتا ہے. پھر بھی کیا زیادہ ڈیمیجنگ سنگل یوز آف پلاسٹک ہے؟ جی بالکل, جیسے میں نے بتایا کہ تقریباً 430 ملین ٹنز آف پلاسٹک پروڈیوس کیا جاتا ہے, اور اس میں 50% جو سنگل یوز پلاسٹک ہے یہ ہوتا ہے. اور آپ صرف اتنی سی چیز دیکھیں کہ ہم ایک مارکیٹ سے جاتے ہیں اور ایک پلاسٹک بیگ میں کوئی بھی چیز لے کے آتے ہیں تو ایوریج کوئی 12 منٹ کے لیے یا 15 منٹ کے لیے ہم وہ پلاسٹک بیگ یوز کرتے ہیں, لیکن اس کو ڈی گریڈ ہونے میں 500 سے 1000 سال لگ جاتے ہیں. تو آپ ذرا چلے ہو تو جائے گا, لیکن 500 یا 1000 سال تو آپ کی بھی لائف نہیں ہے, اور میرے شاید آنے والے بچوں کی بھی اتنی لائف ایگزیکٹلی ہو رہی ہیں اور ہم ریلائز ہی نہیں کر رہے اس بات. تو جو آپ نے بات شروع کی کہ کس طریقے سے آرکٹک تک پہنچ گیا, یہ ہمارے گٹ تک پہنچ گیا, ہماری بلڈ سٹریمز میں ہے, تو یہی ریزنز ہیں کہ اتنے سالوں سے وہ ڈیگریڈ نہیں ہو پا رہا. اچھا, میں ہماری سکن کا بھی پارٹ بن جاتے ہیں. میں لٹرلی پوچھ رہی ہوں, ہم بڑا سکن کیئر کی طرف جا رہے ہوتے ہیں اور بہت زیادہ انوائرمنٹ بھی اس سے اس کا بھی بڑا فرق ہوتا ہے. جی ہم فلانے ایریا میں گئے تو ہماری سکن اچھی ہوگی, ہم فلانے ایریا میں گئے تو ہماری سکن خراب ہوگی. سو اوپر تو ہم سیرم شیرم لگا رہے ہیں, لیکن کیا اس سے ہماری سکن کو بھی فرق پڑ رہا ہے؟ سکن ایبزارب کر رہی ہے پلاسٹک؟ بالکل. جب میں نے آپ کو کہا آپ کی بلڈ سٹریم میں, تو آپ مجھے بتائیں کہ بلڈ کہاں نہیں جا رہا آپ کی باڈی میں. آپ دیکھ رہے ہوں گے ہیئر فال کے کتنے سارے ایشوز ہیں,
इट कुड बी वन ऑफ द रीज़न, क्योंकि देखें हम अपने आबा व अजदाद मतलब बड़े उनके बारे में सुनते हैं कि हमारे तो हम एजड भी हो जाते तो इतने खूबसूरत लंबे बाल थे, वो वाइट नहीं होते थे। तो जो चीज़ आपके लिए अच्छी नहीं है वो तो बहुत सारे तरीक़ों से आपको इफ़ेक्ट करेगी। फिर जब मैंने एयर की बात की कि अगर जब इसको जलाया जाता है तो वो जो उसके टॉक्सिन और केमिकल मटेरियल्स निकलते हैं वो एयर को पोल्यूट करते हैं, और जब हम उसी एयर में इनहेल कर रहे हैं, वही सांस ले रहे हैं, तो उससे रिस्पायरेटरी डिजीज़ बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कैंसर जो है उसकी एक रीज़न भी है। और हमने अपने जो है कुछ शहरों को देखा भी है कि वहाँ पे स्मोक का जो है कितना इशू है। तो ऑब्वियसली ये जब सारी चीज़ें कंट्रीब्यूट करती हैं तो वो हमारी इन्वायरमेंट को, हमारी एयर को, या वो लैंड है वो कंटेमिनेट कर रहे हैं। देखिए इसका इम्पैक्ट हम कितनी जल्दी देख रहे हैं, अब हमारे सामने हो रहा है। पहले शायद हमारे जब पेरेंट्स थे, पहले तो खैर उस ज़माने में बात भी नहीं होती थी, शायद यही हम भुगत रहे हैं अभी शायद, कि नई बात होती थी कि किस तरह से प्लास्टिक या एनवायरनमेंट को हम जिस तरह से पोल्यूट कर रहे होते हैं तो किस तरह से ये क्लाइमेट चेंज की तरफ जाएगा और फिर उसके असरात हम सबको फेस करने पड़ेंगे हर फॉर्म में, वो चाहे आपकी हेल्थ के पर्सपेक्टिव से हो या चाहे आप वेदर सिवियरिटी अभी जिस तरह से देख रहे होते हैं। हम कहते हैं जी एकदम आंधी आ गई, एकदम ये हो गया, वी डोंट रियलाइज़ कि इसमें कंट्रीब्यूशन तो हमारी है ना, और हमारे पिछलों की भी है, इसमें भी कोई शक नहीं है, लेकिन अब अगली जो जनरेशन आएंगी वो हमें कोसेंगी। तो ये जो ब्लेम गेम है इससे आगे निकलकर सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच रखनी है, तभी हम कुछ कर सकेंगे, वरना फ़ायदा नहीं है। ऑन अ वेरी सीरियस नोट और मे बी ऑन अ लाइटर नोट, प्लास्टिक सर्जरी इसका भी तो बड़ा रुझान है। अब ये ग्लोबल इशू है, ये सिर्फ नेशनल इशू नहीं है कि हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि ये अच्छा खासा रुझान है। क्यों कराई थी? मालिक मैंने नहीं करवाई, नहीं, जिसने कराई उससे पूछ रहा हूं, क्यों कराई थी? उससे पूछ रहे हैं। हाँ, तो ये क्या, ये वो भी तो देखिए आपकी प्लास्टिक जो है वो आपका पार्ट ही बन जाता है ना, वो एनवायरनमेंट में भी है, और जिस तरह से ये कॉस्मेटिक्स तैयार की जा रही होती हैं, सो ये कितनी बड़ी इंडस्ट्री है, ये किस तरह से इफेक्ट कर रही है? बहुत राइटली आपने मेंशन किया है कि ये बहुत बड़ी एक तो इंडस्ट्री है ऑब्वियसली, और बहुत ज़्यादा इसके असरात भी हैं। जैसे आपने पहले बात भी की कि हमें वो प्रोडक्ट्स, पहले तो एक चीज़ इंड्यूस की जाती है, एक बीमारी बनाई जाती है, और उसको फिर कवर करने के लिए हमें ही सॉल्यूशंस भी बेचे जाते हैं, उससे अगली बीमारी होती है। जी ना? जी बिल्कुल, तो बिल्कुल साइकिल है ना। बिजनेस करने का एक तरीका भी है कि पहले तो वही बात है कि डिमांड जनरेट की जाए और वो सप्लाई कर दी जाएगी। तो बेसिकली वही बात आ गई, जैसे आप कह रही थी कि मेरा उल्टी करने को दिल कर रही है, मुझे पता चला कि हफ्ते में इतना कर रही हूँ, वो लोग हैं जो इंटेंशनली अपनी बॉडी में चाहते हैं जस्ट फॉर अ लिमिटेड टाइम पीरियड। क्या लाइफ स्पैन है हमारा, कोई 80-90 साल शायद हो जाएगा, उसमें हम बहुत खूबसूरत दिखने के लिए ये चीज़ें तो कर रहे हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि क्या वो जो 80-90 जो एवरेज लाइफ स्पैन है, क्या उसको भी हम मीट करेंगे या उससे पहले चले जाएंगे, जस्ट इन ऑर्डर के जी हम एक वो जो सर्टन क्राइटेरिया है ब्यूटी का उसमें फिट आने के लिए हम एम्ब्रेस नहीं करते हैं एजिंग को और जो हमारी नेचुरल चीज़ें हैं। तो डेफिनेटली इसीलिए वो टर्म इस्तेमाल होती है ना, प्लास्टिक गर्ल्स, प्लास्टिक बॉयज भी, प्लास्टिक ह्यूमन। एग्जैक्टली, आप जेंडर से तो इसको नहीं जो है कर सकते, क्योंकि ब्यूटी का अगर किसी के अंदर भी बहुत ज्यादा शौक है तो वो मेल या फीमेल से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें इस फील्ड में मॉडल्स में हमें तो मेल भी नजर आते हैं, सिर्फ फीमेल्स तो नहीं है। नहीं, मॉडल्स नहीं कराते आप, हम इसको प्रोफेशनल स्पेसिफिक भी नहीं करते, बिल्कुल जिसका दिल करता है वो करवा रहा होता है, ठीक है, इट्स योर चॉइस, बट स्टिल आई बिलीव के ऑल्टरनेटिव्स होने चाहिए इससे रिलेटेड भी, बिकॉज हम एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं, हम प्लास्टिक के यूज को कम किस तरह किया जा सकता है, हम उस पर्सपेक्टिव से बात कर रहे हैं कि कैसे हम उसका यूज कम कर सकते हैं। तो जाहिर है ये, क्योंकि मैंने सवाल इसलिए किया क्योंकि देखिए हम प्लास्टिक बैग्स की, हम शॉपर्स की, फलाने हम बात कर रहे होते हैं जो कि सबसे बड़ा इशू है, बट स्टिल कंट्रीब्यूशन जिस इंडस्ट्री की है उस इंडस्ट्री पे भी तो कोई बात नहीं करता, सो उस पर भी बात करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। सो महविश, अभी आप क्योंकि अब बात होना शुरू हो गई है प्लास्टिक पे, तो अब हमें बड़े साल हो गए शो करते हुए कि एनवायरनमेंट डे पे गया, तो हम वैसे भी हम बूढ़े हो गए हम इस बात पे, आप होंगे, मैं नहीं हुई, लेकिन ये सुनना चाह रहा था लेकिन बात तो हम करते जा रहे हैं। चेंज आपको नजर आ रहा है, लोग काम कर रहे हैं अपने अपने लेवल पे, गवर्नमेंट लेवल पे काम हो रहा है, ग्लोबल लेवल पे इसके बारे में काम हो रहा है, कितना हो रहा है? जी बिल्कुल काम तो हो रहा है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि ये ऐसे नहीं कि 1-2 दिन में या कुछ सालों में, ये सेंचुरीज लगने के बाद हम इस सिचुएशन तक पहुंचे हैं। ऑब्वियसली इसको ख़त्म करने के लिए भी थोड़ा सा टाइम रिक्वायर्ड होगा, और जैसे आप कह रही हैं कि हमें हर लेवल पे ऊपर इस पे काम करने की ज़रूरत है, इंडिविजुअल से स्टार्ट करते हुए हमें कम्युनिटी लेवल पे जाना है, कम्युनिटी से आगे हटते हुए फिर जो हमारी कंपनीज़ हैं वो भी इसके अंदर अपना रोल प्ले करें, देन हमारी ऑब्वियसली गवर्नमेंट जो है लेजिस्लेशन और पॉलिसीज इस तरह से लेके, और देन ग्लोबली भी, ग्लोबली ऑब्वियसली इसके ऊपर UN ने काम स्टार्ट भी किया। बाय 2040 वो चाहते हैं कि
इस प्लास्टिक के यूजेज को टोटली ख़त्म कर दें, जिसको प्लास्टिक ट्रीटी कहा जाता है, उस पर काम हो रहा है। और ऑलमोस्ट 127 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इसके ऊपर काम भी किया है डिफरेंट लॉज के थ्रू। तो ऑब्वियसली अगर हमारी विल है और हमारी गवर्नमेंट चाहती है तो बिल्कुल। डू वी हैव एनी सक्सेस स्टोरी एज इन कंट्री के अच्छा इन्होंने इसको एड्रेस किया, इस सिचुएशन को समझते हुए और फिर वाकई उनके अच्छे रिजल्ट्स नजर आए हैं? जी बिल्कुल, जैसे मैंने कहा कि 127 कंट्रीज़ हैं, उन्होंने इस चीज़ को एड्रेस किया। आप सबसे पहले जापान की एग्जांपल ही ले लें। अगर हम लोग बहुत सारे लोग जो है कहते हैं कि बहुत नीट एंड क्लीन है, खूबसूरती है, तो हमें कैसे दिखती है? सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में भी जापान इज लीडिंग। जिस तरह से उन्होंने एग्जांपल सेट की रिसाइकलिंग वाले मामले पे, और जो आप बात करें प्लास्टिक के मामले पे, दैट मींस कि जापान ने अगर कर दिखाया है तो फिर वो एक एग्जांपल तो सेट हो गई ना, बाकी मुल्कों ने तो एक रेप्लिकेट ही करना है उस मामले को। क्या इसमें बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है? नहीं, इसमें मेरे ख्याल में विल जो है चाहिए आपको, इन्वेस्टमेंट तो बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। जैसे हम शेयर भी कर रहे थे कि हम प्लास्टिक को इसलिए यूज़ कर रहे हैं ना कि सिंगल टाइम यूज़, या जैसे आपने बात की कि पैकेजिंग इंडस्ट्री में अब देखें ऑनलाइन शॉपिंग का ट्रेंड इतना ज़्यादा है कि हम स्काई रॉकेटेड हो गई है ना ये इसका यूजेज। तो इस वजह से मैं कहती हूँ कि कंपनीज को भी इसमें जो है हमें इन्वॉल्व करना चाहिए। तो अगर हम अल्टरनेटिव्स को यूज़ करते हैं, मेरे ख्याल में वो ज़्यादा चीपर मेथड्स हैं। हम पेपर का यूज़ कर सकते हैं, हम प्लांट बेस्ड पैकेजिंग यूज़ कर सकते हैं। या अब हमने कुछ दिन पहले एक सेगमेंट भी रखा था जिसमें प्लास्टिक को कैसे रिसाइकिल करके टाइल्स बनाई जा रही हैं। हमने इससे बहुत पहले कुछ 1-1.5 साल पहले ये भी बात की थी कि कैसे प्लास्टिक को रीयूज करके ईंटें बनाई जा रही हैं। हमने तो इस्लामाबाद में प्लास्टिक से बनी एक रोड की साइड भी देखी है तो कैवेन्यू। सो ये जो प्लास्टिक को हम इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, आई थिंक वो ज़्यादा बेहतर तरीका है, लेकिन उसके साथ साथ हाँ उसकी जो प्रोडक्शन है उसे भी कम करना है। प्रोडक्शन को और कंजम्पशन को कम करना है, और जो ऑलरेडी इन्वायरमेंट में है उसको इस तरह से यूटिलाइज करना है कि इन्वायरमेंट में तो होगी लेकिन वो इस तरह से यूज होगी। उस पर भी कुछ लोगों के कमेंट्स थे हमारे सेगमेंट पे, ये जो आप टाइल्स की बात कर रहे हैं ये तो कैंसर कॉजिंग टाइल्स हैं, ये जो टाइल्स आप लगाएंगे इससे कुछ निकलेगा वो कैंसर कॉजिंग होगा, इज इट ट्रू? नहीं, जैसे मैं आपने पहले बहुत अच्छा एक सवाल किया अभी कि ऐसे कुछ बर्तन भी हम प्लास्टिक के यूज़ करते हैं, लेकिन देखें अगर आप उसको हीट करते हैं, माइक्रोवेव में डालते हैं, तब उसमें जो है ना प्लास्टिक इन्वॉल्व हो जाएगा। लेकिन जो प्लास्टिक की टाइल्स या वो बनाई जा रही हैं, आप देखें कि सरफेस पे तो प्लास्टिक नहीं है आपके, ठीक है, या जो ईंट बन रही है उसको आपने फिर बाकी बहुत सारी चीज़ों से कवर कर दिया है। एक वो चीज़ जो डायरेक्टली जिसमें से खा रहे हैं और थोड़े से कवर्ड में बहुत फर्क है। कोई ऐसा मटेरियल लगा देते हैं जिसकी वजह से वो फिर एनवायरनमेंट से उसका कांटेक्ट खत्म हो जाता है, इंसुलेशन काइंड ऑफ थिंग। बिल्कुल। और जैसे आपने भी कहा, देखें 12% जो हमारा प्लास्टिक है ना उसको हम सिर्फ रीयूज या रीपर्पस कर सके हैं, ठीक है, और इससे मतलब बहुत कम परसेंटेज, और 79% इसी तरीके से हमारी इन्वायरमेंट में है। तो अब तक जो प्रोड्यूस हो गया है उसको कहीं तो यूटिलाइज करना है, क्योंकि हमारे पास उसकी इंसिनरेशन के भी ऐसे मेथड्स नहीं है। और अगर आप इंसिनरेशन के लिए जाते भी हैं तो मोर देन स्टडीज बताती हैं कि मोर देन 850 मिलियन गैसेस, टन्स ऑफ गैसेस जो ग्रीन हाउस की जो गैसेस हैं वो इमिट हो जाती हैं, जिसकी वजह से डेफिनेटली क्लाइमेट चेंज में असर देखने को मिलेगा। हम बात करते हैं कि हेल स्टॉर्म क्यों हो रहे हैं, हम बात करते हैं कि थंडर स्टॉर्म क्यों हो रहे हैं, हम कहते हैं ये ओले क्यों पड़ रहे हैं इतने बड़े-बड़े। जी बिल्कुल, वो जो हम कहीं ना कहीं सुनते हैं ना कि ये हमारे ही कारनामे हैं, तो ये बिल्कुल हमने ही कुछ ऐसे काम किए जिसकी वजह से ये सारे इश्यूज हो रहे हैं। प्लास्टिक के तो नहीं होते ओले, प्लास्टिक के तो नहीं होते? नहीं, प्लास्टिक के तो नहीं होते उसमें प्लास्टिक होता है, लेकिन प्लास्टिक की वजह से बरस रहे हैं आपके ऊपर। देखिए प्लास्टिक का तो गाड़ियों को नुकसान ना होता इतना, ये लोहे के ओले हैं जितने ये बड़े बड़े ओले गिरते हैं। और आपने दुरुस्त कहा कि हमारी वजह से हो रहा है जी, जो हम कर रहे हैं पोल्यूशन जो मुसलसल किए चले जा रहे हैं एनवायरनमेंट के साथ, उसकी वजह से ये जो सारा कुछ हो रहा है ना, इसके एडवर्स इफेक्ट्स आ रहे हैं। जो ऐसी एक्टिविटीज़ हमें नज़र आती हैं, जो वेदर के फिर हमें ऐसे इवेंट्स नज़र आते हैं कि कहीं पर तूफ़ानी बारिश और इस तरह के ओले, इस पर लोग कहते नहीं इस्लामाबाद का एक्चुअल वेदर तो ऐसे ही था, 2 दिन गर्मी 1 दिन मौसम अच्छा। मैंने कहा ओले नहीं पड़ते थे। मैं ये बात कर रही हूँ कि हाँ ठीक है, होता था खूबसूरत मौसम यहाँ का। हमेशा हमने देखा है कि 2 दिन अगर तेज गर्मी होती है तो हमेशा ये एक पैटर्न रहा है कि तीसरे दिन जो है वो बारिश हो जाती है। बट ऐसे इतनी आंधियाँ नहीं चलती थी कि दरख्त गिरना शुरू हो जाए, एनवायरनमेंट को नुकसान होना शुरू हो जाए और उल्टा गाड़ियों को नुकसान होना शुरू हो जाए। ओले शोले नहीं पड़ते थे। तो ये इम्पैक्ट है, इसको एड्रेस भी करें, इसको एक्सेप्ट करें, डिनाइल में ना रहें कि नहीं ये तो इस वजह से है तो हम डिनाइल में रहें, नुकसान आपका ही है। ये ना कि वो फलाने ने किया, उस मुल्क ने किया ज्यादा कंट्रीब्यूशन तो वो संभालेगा, या उस शहर ने किया। नो, हम सब कर रहे हैं। कौन सा काम इस्तेमाल होता है? एब्सोल्युटली, आप कहीं भी जाते हैं ब्लेम गेम से तो हम लोग, जैसे आपने पहले भी कहा, हम जीत ही नहीं सकते हैं, ठीक है। अगर हम कहेंगे दूसरों की वजह से हो रहा है तो इफेक्ट तो आपके ऊपर भी है। तो सबसे पहले इसकी रोकथाम के ऊपर काम
काम करना चाहिए. अगर आप ही स्टेप नहीं लेंगे जैसे मैंने पहले कहा तो कोई कुछ नहीं कर सकता. आई थिंक एट द एंड ऑफ दिस सेगमेंट एक प्लेज करते हैं ना अपने आप से, मैं भी, सबीन भी, आप भी, बल्कि आप, मैं सोच रहा हूँ आप ही करें ताकि आपके साथ हम खड़े हुए हैं और हमारे ऑडियंस वो भी करें कि प्लेज ले करते हैं ना प्लास्टिक, स्पेशली सिंगल यूज ऑफ प्लास्टिक को यूज ना करने का, प्लीज. बिल्कुल, मैं बिल्कुल इस चीज़ को प्लेज करती हूँ कि अगर मुझे बाहर जाके कुछ खाना पीना भी है तो मैं अपने बैग में, क्योंकि लेडीज़ जो है बैग इतने बड़े बड़े कैरी कर रही होती है, उसमें एक अपने लिए प्लेट, एक स्पून कैरी खुद कर सकती हूँ और अपनी वाटर बॉटल कैरी कर सकती हूँ जो ऑब्वियसली प्लास्टिक की नहीं होगी. एंड डेफिनेटली आप भी कर सकते हैं कि सिंगल यूज ऑफ प्लास्टिक को जितना हम खत्म करें, क्योंकि मोर देन 50% जो मैंने कहा प्रोडक्शन इसकी वजह से हो रही है. Absolutely. और इसी के साथ साथ जो हमारी कंपनीज हैं, जो कि ये हम ऑनलाइन शॉपिंग का ट्रेंड तो बहुत अच्छा है, और आप प्लीज हमें जो प्लांट बेस्ड पैकेजिंग है उसमें चीजें भेजें तो ज्यादा अच्छा. क्या बात है जी, वरना आप शीशे के भी भेज सकते हैं, नहीं टूट जाएंगी वो. स्टील की भेज दें. नहीं अच्छी पैकेज नहीं, वो फिर प्लास्टिक में पैकेजिंग होगी. नो स्टील में भेजें, स्टील में. स्टील में भेजें. देखिए वुड यूज हो सकती है, वुड यूज हो सकती है, ये भी आपने एक अच्छा. वुड भी तो बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने के लिए दरख्त काटना शुरू कर देंगे. लगाते नहीं है, मसला हमारा ये है कि अगर लगा दें तो वो भी एक अलग बात है कि चलिए पैकेजिंग का एक्सपीरियंस अच्छा कर सकते हैं. देखें हमने देखा है कि बनाना लीव्स और इनमें भी बहुत अच्छे से आप, बल्कि इसमें कुछ ऐसे बैग्स भी आते हैं इसमें लिखा होता है कि ये बैग जो है वो बायोडिग्रेडेबल है, इन बैग्स को यूज करें. इन बैग्स को यूज करें. देखिए व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे जी. मैं थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. प्लीज इस प्लेज को आपने सबने करना है और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमें इस माहौल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है, वरना हम भी मुतासिर हो रहे हैं और हमारे आने वाले ज़्यादा मुतासिर होंगे. एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. ये है राइजिंग पाकिस्तान. Get your रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ. गिव योर बेस्ट हर रोज. हे, तुम हर रोज एनर्जाइज रहती हो. गुड जॉब. इतना ही आसान होता है अपना रोज का डोज. That has vitamin C, B6, D3 और जरूरी कैल्शियम. Get your रोज का डोज. गिव योर बेस्ट हर रोज. बेगम के वार्डरोब से आज शॉल निकाल के आपने ओढ़ ली. चंदन सी धूप में बदली की ओर से माही वे काली काली जुल्फों के फंदे न डालो. कदी तू मेरे को, कदी मैं तेरे को. ईद की खुशियाँ आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो. ईद मुबारक. तफरी मची हुई है, सबको अपनी पड़ी हुई है. ताना बाना उधड़ गया है, देखो देखो बिगड़ गया है. सबने मिलकर बोला है हवा. ये जानवर है माशाल्लाह. जितना आपका कहते हैं उतने ही बड़े जानवर ले लिए. भाईजान आप कौन है? जी मैं लैपटॉप ठीक करता हूँ. मैं अभी लेके आया. ओ भाई, हाय हाय मेरी जिंदगी आसान बना दी. वैसे अगर आप अपने चारों तरफ नजर दौड़ाएं तो आपको अपना हीरो मिल सकता है. पापा मैं पास हो गया. पापा मैं पास हो गया. तो यार हीरो मैं हूँ, तुम कैसे पास हो गए यार? लो जी हम आ गए. लो जी बात सुनो. लो जी हम आ गए. उलझा सुलझा टूटा फूटा आवे का आवा, आवे का आवा.
वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। एनवायरनमेंट डे आज मनाया जा रहा है, इसको ऑब्जर्व किया जा रहा है पूरी दुनिया में कि किस तरह से हम अपने एनवायरनमेंट को बचा सकते हैं। अब मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि कैसे हम इसको बचा सकते हैं, बिकॉज हमने इस हद तक बिगाड़ दिया है कि इसके असरात हम सबके सामने हैं। जो हम खाते पीते हैं वो ऑर्गेनिक नहीं रहा, जिसको हम कहते हैं ये ऑर्गेनिक है, उसके अंदर भी कितनी इनऑर्गेनिक चीज़ें होती हैं, ये कितनी नुकसानदेह चीज़ें होती हैं हमारे लिए, वो हमें पता ही नहीं है। जो हम ये जो हवा, ये जो एयर हम इनहेल कर रहे हैं, किस तरह से ये हमारे लंग्स को मुतासर कर रही है, बिकॉज इसके अंदर जो पोल्यूटेंट्स हैं इसका हमें पता ही नहीं है कि क्या पार्टिकल्स हैं जो हमें नज़र भी नहीं आते और वो हम अपने अंदर इनहेल कर रहे हैं। और डेफिनेटली बहुत सारी बीमारियां, जब हम कहते हैं कि हमें पता ही नहीं चला बीमारियां कहाँ से लगी, तो बीमारियां कहाँ से लग रही हैं शायद हम सबको पता ज़रूर है, बट हम रियलाइज़ नहीं कर रहे कि इसको कितनी जल्दी हमने मैनेज करना है। अब ज़रा हम बात करेंगे इस सेगमेंट में कि किस तरह से हम लोग वाटर वेस्ट मैनेजमेंट की तरफ जा सकते हैं, कैसे हम वेस्ट वाटर जो है उसको हम मैनेज कर सकते हैं, क्या तरीक़ाकार हो सकता है। पूरी दुनिया में क्या होता है, मैं आज इसलिए जिक्र करूँ क्योंकि आलमी दिन मनाया जा रहा है और हमें भी वो सारी प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करना है जो कि पूरी दुनिया कर रही है। और जब हम करेंगे तो हम मिलकर एक होलिस्टिक अप्रोच की जब हम बात कर रहे होते हैं ना, क्योंकि इट्स एन ग्लोबल इशू, ये ग्लोबल इशू है, ये कोई नेशनल इशू नहीं है। सो हम अपनी अपनी कैपेसिटी में क्या कर सकते हैं, पॉलिसीज़ में क्या चेंजेस लेकर आ सकते हैं, किस तरह से हम बेहतरी की तरफ जा सकते हैं ताकि हम पानी को, जो वेस्ट वाटर है, उसको किसी तरीके से रिसाइकल या मैनेज कर सकें। हमारे साथ मौजूद हैं एनवायरमेंटल स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर शेख जमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर ये कितना बड़ा मसला है, अभी हम सॉलिड वेस्ट की भी हम बात कर रहे होते हैं, वाटर वेस्ट ये कितना बड़ा मसला है इस वक्त? जी थैंक यू वेरी मच। ये बहुत बड़ा मसला है। उसकी कुछ वजूहात ये हैं कि सबसे बड़ी वजह है कि आज हम वी आर 250 मिलियन पॉपुलेशन है हमारे मुल्क की, 25 करोड़, और तकरीबन हम 100 लीटर पानी इस्तेमाल करते हैं पर पर्सन पर डे ऑन एवरेज। 100 लीटर्स पर पर्सन पर डे ऑन एवरेज। और ग्लोबल प्रैक्टिस है कि इसका 80% जो है वो वेस्ट वाटर में कन्वर्ट होता है। तो यू मल्टीप्लाई द नंबर्स एंड यू विल नो कि millions of liters of waste water is generated in this country daily. Unfortunately इस टेक्नोलॉजी पे बिल्कुल काम नहीं हुआ पिछले 70 साल में, और अब इस वक्त की सूरत-ए-हाल ये है कि सिर्फ जो है 10% प्राइमरी ट्रीटमेंट तक ट्रीट हो रहा है, 90% ये जो वेस्ट वाटर है ये अनट्रीटेड 90% आपके ग्राउंड वाटर में और सरफेस वाटर में जा रहा है। okay. और जैसे अभी स्टार्ट में आपने जैसे मेंशन किया, यही 90% अनट्रीटेड वाटर हमारी सब्जियों में जा रहा है। बिल्कुल। और वो सारे पोल्यूटेंट्स जिनको हम सोचते हैं कि ये हमने अवॉइड किए हैं, वो अवॉइड नहीं हो रहे, दे आर फाइंडिंग देयर वे इन द फूड चेन। फूड चेन वो हमारा हिस्सा बन रहा है, एंड नथिंग टू डू विद योर इनकम लेवल। इट इज़ नथिंग टू डू कि जी ये कोई लोअर मिडिल इनकम को वो प्रॉब्लम है और कहीं सोसाइटी का कोई एक ऐसा पार्ट है जो इससे सब मुतासिर हैं, और आई मीन आई कैन कीप ऑन, बट दिस इज द स्टार्टिंग। आप इमेजिन कर लें कि ये कितना बड़ा इशू हमारे लिए बनता जा रहा है। और दैट टू फॉर अ कंट्री लाइक पाकिस्तान जो कि ऑलरेडी वाटर स्ट्रेस्ड कंट्री है। तो इस वक्त हमें ज़्यादा बात इस पे करने की ज़रूरत भी है। जो वाटर हम वेस्ट कर रहे हैं, और स्पेशली अगर हम इस बुनियाद पे बात करें कि अभी 2 दिन बाद ईद कुर्बान भी है, और उस पर भी हम जिस तरह से बात करते हैं कि जानवर ज़िबा करते हुए हम थोड़ी सी एहतियात पे बात ज़रूर करेंगे कि जब जिन जानवर ज़िबा करते हैं, जैसे लॉन में कर रहे हैं, किसी ऐसी जगह पे कर रहे हैं कि जो कि फिर उसका जो खून हम बहा रहे हैं वो हमारे ग्राउंड वाटर का भी हिस्सा बन जाता है, सरफेस वाटर का भी हिस्सा बन जाता है, और उससे भी मसाइल होते हैं। बिल्कुल। देखें पूरी दुनिया में जो जानवर हैं उनके लिए स्लॉटर हाउसेस डिजाइंड होते हैं, डेजिग्नेटेड स्पॉट्स होते हैं। यस, कुर्बानी अल्लाह बिल्कुल हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, लेकिन ये भी डेजिग्नेटेड एरियाज़ में किए जा सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक जो हाउस होल्ड है वो अपने घर के लॉन में या घर के बाहर ओपन एरिया में वो स्लॉटर करे, और इसका जो सॉलिड और इसका लिक्विड जो है वो डेफिनेटली अनमैनेज्ड ग्राउंड और सरफेस वाटर में जा रहा है। तो जैसे दुनिया में ग्लोबल प्रैक्टिस है कि आप ये एक डेजिग्नेटेड एरिया में कर सकते हैं, यू कैन बुक योर स्लॉट, योर टाइम,
اور اگر آپ نے وہ کرنا ہے تو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ آپ صبح اس ٹائم آ جائیں. آپ کا جو جانور ہے وہ بھی سیف ہے, اور جب یہ قربانی ہو جائے گی تو اس کے بعد جتنا بھی ریزیڈیو بچ جائے گا وہ مینیج ہوگا. اور یہ اگر آپ کے پاس ایسا کوئی سسٹم موجود نہیں ہے, چونکہ دیکھیں پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ صرف سوسائٹیز نہیں ہیں, جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے لوگ رہتے ہیں, تو ایسے میں آپ خود بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے بھی ایک محلہ بھی یہ ڈیسائیڈ کر سکتا ہے کہ اچھا دیٹس دا ڈیزگنیٹڈ اسپاٹ جہاں پہ ہمیں سلاٹر کرنا. یہ مشکل نہیں ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں کون سا سوسائٹی میں رہتا ہوں جو میں یہ کروں گا. سر کتنا فرق پڑتا ہے, تھوڑا سا میں چاہوں گی اس کو بتائیں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ ڈیزگنیٹڈ اسپاٹس ہوتی ہیں اور وہاں پر آپ جو ہے وہ سلاٹر ہاؤس میں جا کے اپنا جانور قربان کریں. جی, میں جیسے بھی آپ نے بھی بتایا کہ اگر آپ کے پاس کوئی میکنائزڈ سلاٹر ہاؤس نہیں ہے وچ از کوائٹ بٹ آف این انویسٹمنٹ, تو آپ اس کو ایک ڈیزگنیٹڈ ایریا میں کم از کم ضرور کریں. محلے میں ایک جگہ پہ, آپ کے گاؤں کے ایک ڈیزگنیٹڈ ایریا میں, تاکہ پھر اس کے بعد آپ اس ایریا کو صاف کر سکیں ود اے کلیکٹیو ایفرٹ, کہ سارے مل کے اس کو صاف کریں, اس کو مینیج کریں. جو ریزیڈیو, جو قربانی کا جو چیزیں, اس کا جو انوانٹیڈ مٹیریل رہ گیا ہے, اس کو آپ پراپر طریقے سے وہاں سے صاف کریں, کیونکہ پھر کچھ گھنٹوں کے بعد وہی بچے اس محلے کے اسی ایریاز میں وہ پھر وہاں پہ دے گو اراؤنڈ اینڈ دے کین بی انفیکٹڈ, اور وہ انفیکشنز جو ہیں وہ پھر بہت سیویئر ہوتی ہیں. اس کے بارے میں مجھے تھوڑا سا وہ ہے کہ یہ جو وائرل اینڈ بیکٹیریل انفیکشنز ہیں, یہ 90% سے بھی زیادہ آپ کے انوائرمنٹ سے ہی آپ کو بالکل ایسے لگتی ہیں. So it is nothing to do with your house. It is whenever you leave your house, یہ ساری انفیکشنز باہر سے ایکسپوز ہو جاتے ہیں. ایکسپوز ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. سر اب ایسے میں جب ہم پاکستان میں پانی کی سچویشن کی بات کرتے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بورنگ کر کے ہم نے پانی کو جس طریقے سے استعمال کیا ہے, اور کئی جگہ پہ تو لیگل بھی ہے کہ آپ بورنگ نہ کریں, لیکن کر کے جو پہلے پانی 100 فٹ پہ, یا پہلے تو 40-50 فٹ پہ بھی آ جاتا تھا پانی, پھر 100, اب تو سر پتہ نہیں کتنے سینکڑوں فٹ کی کھدائی کے بعد بھی گہرائی میں جا کے بھی پانی نہیں ملتا. یہ جو پانی مسلسل گراؤنڈ لیول کا ڈراپ ہو رہا ہے, اس سے کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے؟ اف ایم ناٹ رانگ تو ایک ٹرم یوز ہوتی ہے سنک ہولز, اس کی وجہ سے بھی نقصان ہوتا ہے آپ کے علاقوں کو. پلیز اس کو اگر ایلیبوریٹ کریں. بہت ویلڈ کویشچن ہے, کیونکہ جب ویسٹ واٹر مینیج نہیں ہو رہا تو گراؤنڈ واٹر ڈپلیٹ ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ کہ پاکستان میں ابھی تک گراؤنڈ واٹر پمپنگ کے اوپر اسٹرکٹ ریگولیشن نہیں ہے. اگر آپ کی پراپرٹی ہے, وہ بے شک آپ کی فیکٹری ہے یا آپ کا گھر ہے, تو یو آر الاؤڈ کہ آپ اپنا بور کریں. کسی وقت میں کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اس پہ پابندی لگائی تھی, لیکن جب پانی نہیں پہنچ رہا تھا لوگوں کے گھروں میں تھرو واٹر سپلائی نیٹ ورک, تو پھر لوگوں نے اپنا بور شروع کیا. اس وقت کی سچویشن آپ کو بتاتا چلوں, اسلام آباد میں 300 سے 400 فٹ پہ پانی ہے, لاہور میں 500 فٹ سے 600 فٹ ہے, اور کوئٹہ میں فاسل لیول پہ پہنچ گیا 1000 فٹ. فاسل لیول 1000 فٹ پہ پہنچ چکا ہے. اور آپ امیجن کریں کہ جب پری انڈیپینڈنس, جب ڈیزائننگ ہو رہی تھی اربن پلاننگ کی, تو کوئٹہ کو ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اٹ ول اونلی جو انہیبیٹنٹس ہیں دے شوڈ ناٹ ایکسیڈ 1 ملین. وہ اس وجہ سے نہیں تھا کہ کوئٹہ میں جگہ نہیں تھی, اس وجہ سے کہ پانی وہاں پہ, پانی کا جو لیول تھا جتنا انہوں نے اسٹیمیٹ کیا تھا وہ صرف 1 ملین لوگوں کے لیے انف تھا. اب اگر وہ پاپولیشن 5 سے 6 ملین سے بھی زیادہ ہو گئی ہے, the water is not enough. So in other words, ground water pollution چھوڑیں, ground water depletion جتنا ہو رہا ہے, we are heading nose down towards water scarcity. اور اس میں میرے پاس ایک اور نمبر بھی ہے کہ گلوبلی واٹر scarcity کا جو threshold لیول ہے, جس کو ہم کہتے ہیں absolute water scarcity, that is 500 cubic meter per person per year, اور ہم تقریباً 600 کے قریب ہیں. So by 2030, which is our UN SDG, Sustainable Development Goal 6.1, that is equitable water supply to all, وہ ہم by very big margin ہم اس کو مس کریں گے, just because کہ ہم واٹر سپلائی equitably نہیں دے پائیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو واٹر امبیلنس ہے, واٹر سپلائی ورسز واٹر یوز کا, وہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ اب ہم اس
एब्सोल्यूट वाटर स्केसिटी के करीब पहुंच गए हैं। सर इसकी रियलाइजेशन है हमें, मतलब ये बड़ी संगीन बातें जो आप अभी बता रहे हो, एंड एज अ सिटीजन ऑफ दिस कंट्री हमें तो पता ही नहीं है कि ये मसला है, और हम तो गाड़ियां भी उसी तरह धो रहे होते हैं खुले पानी से, और बस कोई देख ना ले, कहीं कहीं हम देख रहे होते हैं। लाहौर में प्रोबेबली इस तरह की पॉलिसीज कुछ आ जाती हैं, इस्लामाबाद में भी पाबंदी तो है, लेकिन लोग कहाँ किस हद तक सुन रहे होते हैं। तो ये हमें तो शायद इंडिविजुअल लेवल पे भी वी डोंट हैव दिस रियलाइजेशन। जी देखिए हमारा जो सिस्टम है पॉलिटिकल गवर्नमेंट का, वो भी हमारी सोसाइटी के लोग हैं ना, वो तो कहीं और से तो नहीं आए। तो जिस तरह आप जैसे आप फरमा रही हैं कि जब इंडिविजुअल्स को वो एहसास और इस सिवियरिटी का अंदाज़ा नहीं है, तो पॉलिसी मेकिंग लेवल पे भी वही गैप मौजूद है। और वो गैप मौजूद होने की 2-3 वजह हैं कि जिस तरह आज का ये सेगमेंट प्रोग्राम है, इसको जितना लोगों तक पहुंचाया जाए, सुनाया जाए, उनको ये बात रियलाइज़ कराई जाए इन द पावर कॉरिडोर्स, इन द पॉलिसी मेकिंग, कि इट इज़ नॉट अ लग्जरी टू ट्रीट वाटर, टू कंजर्व वाटर, टू प्रोटेक्ट इन्वायरमेंट, इट इज़ अ नेसेसिटी। और जैसे भी आपने कहा कि व्हाट इज़ इंडिविजुअल responsibility, I think it starts at your home. True. Starting with when you are brushing your teeth, the first thing is you close your tap. जो आपका solid waste है, अगर आपको लग रहा है कि इसमें कोई hazardous चीज़ है, उसको आप उसमें ना डालें। तीसरी चीज़ ये है कि फॉर एग्जांपल जैसे अभी पहले अब बात कर रही थी कि इंडिविजुअल लेवल पे पानी को कंजर्व करें। गाड़ियाँ मे बी यू वॉश योर क्लॉथ्स विद अ कंटेनर रादर दैन कि आप उसको जो है ना पाइप से लगा के धोते रहें, और 1-2 गाड़ियों के ऊपर आपने 200-300 लीटर पानी अगर आपने ज़ाया कर दिया, दैट इज़ अ क्राइम। तो एंड आई बिलीव कि पेनल्टीज आर नॉट द सोल्यूशन। ये सर यहाँ से रियलाइजेशन चाहिए हम सबको। हाँ जी, पेनल्टीज नहीं, यू हैव टू क्रिएट अवेयरनेस, यू हैव टू मेक देम रियलाइज। लेकिन देखें, हम पॉलिसी भी देख लेते हैं, हम उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी देख रहे होते हैं। अब जहाँ पर लोग नहीं सुनते, वहाँ पर पेनल्टीज तो इम्पोर्टेंट इसलिए होती है कि आप दुनिया में कहीं पे चले जाएं, आप तरक्की याफ्ता ममालिक में चले जाएं, पेनल्टीज होती हैं तो डिसिप्लिन होते हैं लोग। तो ये भी बड़ी ज़रूरी चीज़ है। लेकिन अगेन शोएब वाली बात कि हमें क्यों ज़रूरत है पेनल्टीज की? हम क्यों इंतजार करें कि लॉ बने तो हम उसको फिर माने? इसको हम यूं भी अगर सभी सोच लें कि हम सब चाहते हैं ना कि हम जब काम करते हैं अपने बच्चों के लिए कर रहे होते हैं, इन अदर वर्ड्स, क्या हम ये चाहेंगे हमारे बच्चे प्यासे रहें? जस्ट इमेजिन दिस फॉर अ मोमेंट, आपके बच्चों को पानी ना मिले, आपके अपने बच्चों को पानी ना मिले। जस्ट इमेजिन दिस फॉर अ मोमेंट, फिर आपको रियलाइजेशन होती है कि जो हम कर रहे हैं इस वक्त, जिस तरह से पानी हम ज़ाया कर रहे हैं। आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, जो घरों में हम देखते हैं ना कि वो जी टैप खुला हुआ है, ब्रशिंग चल रही है, नहा रहे हैं तो खुला नहा रहे हैं, बड़े उसमें बता रहे हैं वो मेरा बेटा नहाने गया तो घंटा नहाता है, तो उस बेटे का इलाज कराएं। वो जो घंटा नहा रहा है ना, उसका इलाज कराएं। एक घंटा ना नहाए, वो जाके लिटरली उसका इलाज कराएं। ये जो आप कहते हैं ना नहीं वो एक्चुअली बहुत देर लगा देते हैं नहाने में, नो, टेक हिम टू डॉक्टर। ये पानी ज़ाया नहीं कर सकते। इसलिए ज़ाया नहीं कर सकते क्योंकि वाकई पानी खत्म हो रहा है। इसमें एक बात और मैं ऐड करता हूँ कि अगर हम ये समझते हैं ना वी आर वेरी प्रिविलेज्ड, हमारा तो बड़ा अच्छा सिस्टम है, सोसाइटी में रहते हैं, पानी आ रहा है, खुला पानी आ रहा है, इवन देन आप उस पानी को ज़ाया नहीं कर सकते। अगर आपके पास मौजूद है तब भी ज़ाया नहीं कर सकते। आपको पानी आ रहा है, उन इलाकों में जाकर देखिए जहाँ पर पानी की कमी है या पानी इतना ज़्यादा कम है कि वहाँ पर बच्चे तरस रहे होते हैं कि इतनी दूर दूर से पानी लेकर आ रहे होते हैं। ऑनेस्टली सर ये तो हमने इतना, मैं लिटरली मैं कश्मीर की अगर बात करूँ, मैंने हम एक जगह में उसको कस्ब बोलते हैं, ठीक है, जहाँ पर पानी पूरा चश्मा बह रहा होता है और छोटी छोटी इलाकों में वो बने हुए होते हैं। सो मुझे अपना बचपन याद है, वो इतना ज़्यादा पानी होता था कि हम वहाँ पर उसको बड़ा इंजॉय करते थे। हम एक स्पेशल एक पिकनिक स्पॉट टाइप होता था वो, कि गए गर्मी में वहाँ पर उसका इस्तेमाल किया। लिटरली अब जब कुछ सालों में देखा है बहुत तेजी से वो खुश्क हो गए। वो एक चश्मे का पानी आता है, वो भी इतना थोड़ा आ रहा होता है कि बस उसमें बर्तन भर जाए तो बड़ी बात होती है, तो वो बाकी तो पूरा सूख चुका है। और लिटरली वो जो सूखी हुई सारी जगह है उसमें उन पत्थरों के ऊपर, उस पूरी जगह के ऊपर सिर्फ आपको प्लास्टिक दिखेगा, आपको गंदगी दिखेगी जो नजर आती है। अब ये किसने किया है? ये हमने किया है ना, और किसने किया है? और इस बारे में बात नहीं होती कि जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं एज एन इंडिविजुअल, हमने उसको किस तरह से फुलफिल करना है। सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सर आखिर में कोई मैसेज आज के दिन की मुनासबत से आप हमारे नाजरीन को देना चाहते हो, वो आप जरूर दे दें, फिर हम जरा प्रोग्राम के वाइंड अप की तरफ बढ़ें।
میرا میسج یہ ہے کہ پانی از دا موسٹ پریشیس ریسورس جس کا آپ نے خیال رکھنا ہے انڈیویجول لیول پہ, آپ کے لوکل لیول پہ اور آپ کے جو ہے نیشنل لیول پہ. ایوری بڈی ہیز دس رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ دیئر واٹر سورسز. وہ آپ کا گھر کا پانی ہے, آپ کا شہر کا پانی ہے یا آپ کے دریا ہیں. اس کا جو پولوشن ہے اس کو روکنا یہ ایک گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے. بٹ ابھی ایک اور ماڈل ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس, اس میں آپ لے کے آئیں اس کو. آپ گلوبل لیول پہ دیر آر آرگنائزیشنز, ڈونرز جو واٹر پولوشن پہ they are ready to finance. آپ صرف اپنا ماڈل سامنے رکھیں. Yes. اور اس میں تو I'm sure کہ آپ کی یونیورسٹی یا بہت سے یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس بھی ایسے پروجیکٹس لے کر آ رہے ہوں گے, بنا رہے ہوں گے. تو اگر ان کو فنڈ کیا جائے وہ اس پروجیکٹ کو وہ ایک میس اسکیل پر لگا سکے تو یہ واٹر ریسائکلنگ ہم کر پائیں گے. لیکن میں پھر ایمفیسس کروں گا ٹریٹمنٹ اور ریسائکلنگ, وہ امپورٹنس اس کی اپنی ہے, لیکن وہ جو ہم یوز کر رہے ہیں نا ہمیں اس پہ زیادہ فوکس کرنا ہے کہ ہم کم سے کم ویسٹ کریں پانی کو. یہ بہت ضروری ہے. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. یہ بہت امپورٹنٹ موضوع تھا اور واقعی نہیں ہے ریلائزیشن, ابھی تک ریلائزیشن ہمارے اندر نہیں آ رہی ہے کہ ہم پانی ضائع کیے چلے جا رہے ہیں صرف یہ سوچ کر کہ بہت پانی ہے ہمارے پاس. تو وہ چشمے, دریا, اسپیشلی ہم نارتھ سائڈ آف پاکستان کی بات ہے جہاں پر پانی کا اتنا مسئلہ نہیں ہے, تو اس لیے ہم زیادہ ضائع کرتے ہیں. اگر ہم ٹورڈ ساؤتھ ٹریول کریں, ہم بلوچستان جائیں, ہم سندھ میں جائیں, تو جو وہاں کے ایشوز ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. سو ہمیں باقی ریلائز کرنا ہے کہ پلیز پانی ضائع نہیں کرنا, ناٹ ایون اے سنگل ڈراپ آف واٹر. یہ ہے آج کا ہمارے شو کا میسج بھی ہے. آپ سے لیں گے اجازت, دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.